धुंध में लिपटी हुई सर्द तरीन सुबह का वक्त था। हर तरफ हू का आलम था। जमान विला के मकी अभी ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे थे। जहां सभी अपनी अपनी नींदें पूरी करने में मसरूफ थे, वहीं पर वो इस वसी अरीज विला में बने अपने जिम में ट्रेडमिल पर भाग रहा था। पिछले आधे घंटे से भागते भागते उसका पूरा बदन अब पसीने से शराबूर था और बाल मुकम्मल तौर पर नम हो चुके थे। बाजुओं पर उभरी हुई नसें और कसरती जिस्म जब हाँपने लगा तो उसने मशीन को रोकते हुए साइड पर पड़ा तौलिया उठाते अपने चेहरे को साफ किया। टेबल पर पड़ा फ्रेश ऑरेंज जूस खटाखट चढ़ाया। जमान विला में जमान अहमद खान अपने एक बेटे और एक बेटी के साथ रिहाइश पजीर हैं। उनकी अहलिया का इंतकाल हो चुका है। बड़ी बेटी उनकी रुकैया है, जिसे शादी के कुछ सालों बाद ही बेवगी का सदमा सहना पड़ा और वो अपनी एक बेटी के साथ मायके वापस आ गई। फितरतन सादा सी खातून उनकी बेटी अलीज़ी अच्छी खासी बातूनी थी। इसके बाद जमान का बेटा जावेद है। जावेद की अहलिया समीन गुदास दिल रखने वाली खातून थी। उनके 2 बच्चे थे, बेटा रूहान और बेटी हादिया। रूहान यूनिवर्सिटी के आखिरी साल में था और इसके बाद उसे अपने बाप दादा का बिजनेस संभालना था। हादिया भी कॉलेज में थी, जबकि अली से यूनी जाया करती। हादिया और उसमें खूब दोस्ती थी, दोनों की खूब बनती थी। सब ठीक ठाक चल रहा था। अलीज़े ने मोबाइल में वक्त देखते बमुश्किल खुद को बिस्तर से निकाला। यूनी का टाइम होने वाला था। हादिया उसे 2 बार बुलाने आ चुकी थी, लेकिन वो नींद से बेदार होने के बाद यूनी कसलमंदी से लेटी रही कि वक्त गुजरने का एहसास तक नहीं हुआ। तैयार होकर नीचे डाइनिंग टेबल तक आई, जहां सारे ही नाश्ता करने में मसरूफ थे। अपनी कुर्सी घसीट कर बैठते ही उसने सबको सलाम किया तो रूहान ने अचटनी सी नज़र उस पर डाली। लाओबाली और अपने हुलिये से किस कदर बेपरवाह सी लड़की। रूहान ने उसकी तरफ देखकर नजरें फेरी। इन लोगों के यहाँ आने से पहले तक दादों की मोहब्बत का वो अकलौता वारिस था, लेकिन अली से अपनी चुलबुली तबीयत की वजह से सारी तवज्जो अपनी तरफ कर लेती थी। बस बचपन की इसी छोटी सी जेलसी की वजह से रूहान की उससे कभी बन ही ना सकी, लेकिन फिर भी उसकी मौजूदगी रूहान के दिल को अच्छी लगती थी। अली से अच्छे से रूहान की नज़रों को 2 बार खुद पर ठहरते महसूस कर चुकी थी। उसे अपना ये मामूजात बहुत खुद पसंद लगता था। जाने खुद को तुर्रम खान समझता था या शहजादा गुलफाम। अलीज़े उसे घूर रही थी। उसकी रूहान से अनबन पहली बार तब हुई जब एक बार वो कॉलेज से सीधा अपनी फ्रेंड की तरफ चली गई और वहीं से उसके साथ मार्केट में रूहान ने उसको देख लिया और घर फ़ोन करके जाने कौन से मिर्च मसाले लगाकर बताया कि जब वो घर वापस आई तो रुकैया ने सबके सामने ही उसकी खूब क्लास ली। और तो और नाना जान ने भी नाराज़गी का इजहार किया। वो मुंह नीचे किए उनकी डांट सुन रही थी जब अलीज़े की नज़र बिला इरादा ही रूहान की तरफ उठी, जो पहले ही हर शैतानी सी मुस्कुराहट लिए उसे चिढ़ा रहा था। बस उस दिन के बाद से इन दोनों के बीच तंज के तीर बरसते रहते। अलीज़े यूनी पहुंची तो उसकी दोस्त हिरा उसका बेसब्री से इंतजार कर रही थी। खैरियत तो है, क्या हुआ? अलीज़े के पूछने पर वो मुस्कुराने लगी। अरे बोलो भी। हिरा की शर्मीली सी मुस्कान पर वो हैरत ज़दा हुई। शादी की डेट फिक्स हो गई है, वो भी 15 दिन के बाद। व्हाट? अलीज़े भौंच का रह गई। तुम पागल हो क्या? इतनी क्या जल्दी है? मास्टर्स तो कंप्लीट कर लो, वो उसे समझाते हुए बोली थी। बस यार, फुप्पो बीमार रहने लगी है ना बहुत, तो इसीलिए। और छोड़ो भी पढ़ाई, मैं भी फरहान के कहने पर ही पढ़ रही थी। तुम्हें तो पता है कि जान जाती है मेरी इन किताबों से। अब उनकी अम्मी बीमार हैं तो वो शादी की जल्दी मचा रहे हैं। और मेरी बात सुनो तुम, खबरदार अगर ये कहा कि तुम शादी पर नहीं आ सकती। तुम्हारे बगैर शादी ही नहीं करनी मैंने। वो धौंस भरे अंदाज में बोली तो अलीज़े ने उसके गाल पर चुटकी भरी थी। लाजमी आऊंगी भाई, मैंने तो पहले ही घर में कह रखा है कि हिरा की शादी पर कुछ भी हो जाए, मैं तो नहीं छोड़ूंगी ये शादी। घर वाले जानते हैं यार कि एक तुम ही तो मेरी दोस्त हो, वो उसे प्यार से कहते अपने साथ लगा गई। हिरा यूनी से अपने घर वापस जा चुकी थी, जो कि अंदरूनी सिंध का कोई इलाका था। हिरा के वालिद एक बहुत बड़े जागीरदार थे और उनकी कई कनाल पर फैली बड़ी सी हवेली थी, जहाँ अलीज़े अपनी मामा, नाना जान और हाथिया के साथ पहले भी जा चुकी थी। दोनों के घर वाले भी एक दूसरे को जानते थे। अलीज़े शदुमत से शादी की तैयारियां कर रही थी। हादिया के एग्जाम्स होने वाले थे, उसने साथ जाने से साफ इनकार कर दिया, तो उसने नाना जान और मामा के साथ जाने का प्लान बनाया था। मगर किस्मत की करनी ऐसी हुई कि उनकी शादी में जाने के महज 1 दिन पहले नाना जान की सगी बहन का इंतकाल हो गया, जो पंजाब की रिहायशी थी। अलीज़े के नाना जमान साहब, जावेद मामू, मामी और अलीज़े के मामा का जाना नागुज़ीर था। मैं शादी पर कैसे जाऊंगी? वो सब लाउंज में ही थे जब अलीज़े ने घुटी सी आवाज़ में कहा। जानती थी कि इस मामले पर जिद नहीं कर सकती, क्योंकि फौतगी हुई थी और सोगवार सा माहौल था।
زمان صاحب نے نواسی کی آنکھوں میں نمی دیکھی۔ اس کی شادی کی تیاریاں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں تھی۔ جاوید ماموں نے سمین کی طرف دیکھا۔ ہادیہ کے پیپر ہے نا، تو سمین تم رک جاؤ گھر پر، اور روحان تم علیزے کے ساتھ جاؤ گے شادی پر۔ روحان اپنے بابا کا یہ آرڈر سنتے کرنٹ کھا کر اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ علیزے نے بھی ناگواری سے روحان کی طرف دیکھا۔ میں اس کے ساتھ کہیں نہیں جا رہا بابا، اور مجھے بھی نہیں جانا دادو اس کے ساتھ، وہ پیر پٹکتے ہوئے بولی تھی۔ روحان نے اسے گھور کر دیکھا۔ جیسے میں تڑپ رہا ہوں نا تمہارے ساتھ جانے کو، اس نے تنفر سے کہا۔ بس فیصلہ ہو گیا، لیزے تم نے جانا ہے تو روحان ساتھ جائے گا، ورنہ گھر بیٹھو، اور روحان میں اب کوئی بحث نہ سنوں تمہاری طرف سے، سمجھ آئے؟ زمان صاحب نے پوتے اور نواسی کو سخت نظروں سے گھورتے ہوئے کہا۔ روحان اس کو گھورتا اپنے کمرے میں چلا گیا، جبکہ علیزے ہادیہ کو روحان سی نظروں سے دیکھنے لگی۔ یہ بندہ اسے کچھ پل کے لیے برداشت نہیں تھا۔ 3 دن اس کے ساتھ کیسے رہتی، مگر اب اس کے سوا اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ بادل ناخواستہ دونوں تیار ہو گئے تھے۔ اچھا ماما چلتے ہیں ہم۔ روحان نے سمین کے آگے سر جھکا کر پیار لیا، تو اسی وقت علیزے نے ان کے گلے میں باہیں ڈالی۔ سخت بدمزہ ہوتا وہ اس پر قہر آلود نظر ڈال کر رہ گیا۔ تو آجا میری خیر، اس کو سناتے وہ بیگز لیے پوش تک آیا اور گاڑی میں بیگز رکھ کر اس کے آنے کا ویٹ کرنے لگا۔ ایک انوکھے سفر کا آغاز ہو چکا تھا۔ اس نے ترچھی نگاہوں سے روحان کو دیکھا، جو روبوٹ بنا بغیر کسی تاثر کی گاڑی چلا رہا تھا۔ زبان میں کھجلی محسوس کرتے ہی وہ مصنوعی کھانسی تھی، تو روحان نے چٹنی سی نظر اس پر ڈالتے دوبارہ ونڈ سکرین پر نگاہیں جمائیں۔ مجھے پیاس لگی ہے، تو مطلب پانی پینا ہے مجھے؟ تمہارے لیے اب کیا گاڑی میں ہی کنواں کھدواؤں؟ پچھلی سیٹ پر دیکھو پانی رکھا ہے، اٹھاؤ اور ڈیزرٹ سہارا کی اونٹ جیسی پیاس بجھاؤ اپنی۔ وہ پچھتائی کہ اس کو چھیڑا ہی کیوں، کیسی کڑوی زبان تھی اس کی۔ مجال ہے جو ڈھنگ سے بات کی ہو کبھی۔ ہیرا کو انفارم کیا ہے، اس سے رابطہ رکھو تاکہ وہ ہمیں ریسیو کر لے آ کر۔ ہاں کر دیا ہے انفارم۔ اچھا روحان پلیز، یہ 3 دن ہم اچھے سے بیہیو کریں گے پلیز۔ دیکھو جو بھی مسئلے ہیں مجھ سے یا مجھے جو بھی تکلیف ہے تم سے، اس کو کچھ دنوں کے لیے بھول جاتے ہیں۔ وہ اتنی لجاجت بھرے لہجے میں بولی کہ روحان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ 2 گھنٹے بعد وہ ہیرا کے ہاں پہنچے تھے اور ان کا بہت پرتپاک استقبال کیا گیا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ ہر شخص غائبانہ طور پر علیزے سے واقف ہے۔ علیزے آپ تو کسی کو بھی نہیں لائیں ساتھ؟ آپ کو پتا ہے ہیرا بازی نے پورے گھر والوں کو الرٹ کیا ہوا تھا کہ ان کی دوست آ رہی ہے فیملی کے ساتھ، مگر آپ تو بس اپنے بھائی کے ساتھ ہی آئی ہیں۔ ہیرا کی چھوٹی بہن سنا نے علیزے سے شکوہ کیا۔ بھائی نہیں ہے وہ میرا، ماموں زاد ہے۔ ہادیہ کے ایگزامس تھے اور فیملی میں ڈیتھ ہو گئی تھی کسی قریبی کی، باقی اس لیے نہیں آ سکے۔ اوہ اچھا، روحان کو کس روم میں ٹھہرایا ہے مجھے بتا دو تاکہ میں شام کے کپڑے پریس کر دوں اس کے۔ ارے میں نے کپڑے پریس کرنے ہیں اپنے بھائی جان کے، تو ساتھ ہی روحان کے بھی کر دوں گی۔ علیزہ نے ہیرا سے کہا تو اس کی چچا زاد آئرہ بے تکلفی سے بولی۔ اس پہ یہ شوخہ پن بالکل نہ بھایا۔ مطلب وہ کیوں اس کو روحان کہہ رہی تھی؟ وہ بھی یوں، ساتھ بھائی بھی کہا جا سکتا تھا۔ نہیں اصل میں مجھے کچھ کام بھی ہے اسے، تو بتا دو کدھر ہے وہ؟ اس نے چباتے ہوئے کہا۔ اچھا آئے آپ کو لے چلتی ہوں۔ لمبی راہداری سے گزر کر ایک روم کے دروازے کے باہر اس نے رک کر دستک دی، تو کچھ پل بعد ہی یس کی آواز آئی۔ آئرہ بے دھڑک اندر گھسی۔ ایک شخص کبٹ میں سر گھسائے کھڑا تھا، دوسرا آئینے کے آگے کھڑا اس میں اپنے جلوے دیکھتا اسے توڑنے کے در پہ تھا، تیسرے کے آگے جوتوں کا ڈھیر رکھا تھا جسے بڑی ہی دلجمعی سے چمکایا جا رہا تھا۔ ساتھ ساتھ واہیات آواز میں چھلا میرا جی ڈھولا ٹائپ سانگ کی ہٹی پسلی ایک کی جا رہی تھی۔ وہ جو آئرہ کو دیکھ کر بھی اپنا کام جاری رکھے ہوئے تھے، اس پر نظر پڑتے ہی ہڑبونگ کا شکار ہو گئے۔ کبڑ والا فوراً کبڑ بند کر کے اس کے ساتھ ٹیک لگائے مہذب بننے کی سر توڑ کوشش کرنے لگا، تو جوتے پالش کرنے والے نے جوتے یوں پیچھے کیے جیسے ان میں کرنٹ دوڑ رہا ہو، جبکہ اپنے حسن سے متاثر شخص نے اپنے جلووں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہیئر برش اٹھا کر سلیقے سے جمے بالوں پر ہل چلانا شروع کر دیا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے چہرے پر مسکراہٹ در آئی تو ان تینوں نے ہی آئرہ کو نظروں میں لعنت رسید کی۔ ڈھیٹ بن کر ہنستے وہ روحان کی بابت پوچھنے لگی۔ تبھی وہ فقط بلیک ٹراؤزر میں واش روم سے برآمد ہوا، جہاں علیزے پر گھڑوں پانی پڑا تھا۔ وہیں آئرہ شرم سے بیر بیوٹی بنی لگی۔ روحان بھی اس کی افتاد پر بوکھلاتا صوفے پر پڑی شرٹ اٹھا کر پہننے لگا۔ علیزہ نے بارود نگاہوں سے آئرہ کو چھوا، منہ آپ بنے دیکھا تو دانت پیس کے رہ گئے۔ خیریت ہے، کیا ہوا؟ ہاں روحان، انہیں کچھ کام تھا آپ سے، اور آپ اپنے کپڑے مجھے دے دیں، میں پریس کر دوں گی۔ روحان نے پوچھا علیزے سے تھا، مگر جواب آئرہ نے دیا اور اس کی سافر پر جہاں اس نے ابرو اچکائے تھے وہیں علیزے کی جان جلی تھی۔ جی چاہا اس کی پشت پر ایک لات رسید کرے۔ روحان نے جو اس کے خون خار تیور دیکھے تو آئرہ کو سہولت سے منع کر دیا، تو وہ ڈھیٹ بنی
उन 3 नमूनों से अलीज़ा का तारुफ करवाने लगी। रोहान, कुछ भी चाहिए हो तो प्लीज़ मुझे बताना है आपने। इसे अपना ही घर समझे और तुम्हें क्या घरवाली समझ ले। नथने फुलाते हुए वो बेआवाज़ बोली थी। इसे हीरा की ये चचाजात नहायत ही जहर लगी, जो खामखाही रोहान पर कंबल हुई जा रही थी। रोहान ने महज मुस्कुराने पर इक्तफा किया तो अलीज़ा ने आयरा को सवालिया निगाहों से देखा कि बहन, थोड़ा और मसाला लगाना है इस बंदे को या हो गया तुम्हारा। तो वो छींपने की फ्लॉप एक्टिंग करती हुई रूम से बाहर निकली थी तो बाकी सब भी एक एक करके निकलते चले गए। दोनों हाथ कमर पर रखे उसे तीखे चतवनों से घूरते वो रोहान को हंसने पर मजबूर कर गई। क्या, इतना क्यों तपी हुई हो? एटीट्यूड से उसने पूछा था। सच बताना, पहले से जानते हो क्या इसको तुम? इतना क्यों लगावट का मुजाहरा कर रही है वो? मेरी मजाल जो अब इसकी तरफ देखूं भी। अब मूड ठीक करो अपना। दोस्त की शादी में आई हो तो एंजॉय करो। और तुम क्या इतनी पोजेसिव हो मेरे लिए? उसने मजा लेते उसको देखते कहा तो उसको जैसे 1000 वोल्ट का झटका ही लगा था। व्हाट? मुंह धो रखो अपना तुम। अच्छा, ये सब इसलिए ताकि तुम खबरदार रहो। यहाँ तुम अपनी रूह ठंडी करने मत बैठ जाना। बड़ी इज्जत करते हैं सब मेरी। वही इज्जत ना जिसका तुम फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस कर रही हो। कभी मिली जो नहीं इतनी इज्जत, तभी अपनी इमेज की इतनी परवाह है ना तुमको। रोहान ने नाक पर से मक्खी उड़ाई और उसकी बात को किसी खातिर में ना लिया। अपने कपड़े दो, प्रेस कर दूंगी। हाँ, इतना प्रोटोकॉल दोगी क्या आप मुझे तुम? कपड़े निकालकर उसे थमाते हुए मुस्कुराया था, गाल के गढ़े नुमाया हुए। तो अलीसे की निगाह उन पर जमकर रह गई। पकड़ो भी। उसकी आवाज़ पर वो सर झटकते रूम से बाहर निकली तो वो आईने के आगे खड़ा अपने बाल संवारने लगा। सब तैयार होने के लिए पार्लर जा रही हैं, कजन्स वगैरह। तुमने भी जाना है तो बताओ, उसके साथ ही भिजवा देती हूँ। अरे नहीं यार, मेकअप मैं करती ही बहुत कम हूँ और फिर यूँ मुझे अच्छा भी नहीं लगता। हीरा के कहते पर अलीज़े बोली थी। चलो फिर तैयार होना शुरू हो जाओ तो। बाकी सब जाने ही वाली होंगी पार्लर। हमारे यहाँ दुल्हन मेहंदी पर बिल्कुल सादा होती है। अलीज़े ने सवालिया नजरों से उसकी तैयारी का पूछा तो हीरा बताने लगी। रूप नहीं आता ना बारात वाले दिन, फिर अगर मेहंदी पर भी इतना लेपा पोती कर ली जाए। अलीज़ा ने ताइद में सर हिलाया और वॉशरूम में अपना जोड़ा उठाए चेंज करने चली गई। उफ रोहान, आप तो बहुत हैंडसम लग रहे हैं। वो जो आईने के आगे खड़ा अपनी तैयारी को देखते हुए बाल संवार रहा था, आयरा की इस लगावट पर मुंह बनाकर रह गया। आप भी अच्छी लग रही हैं। जवाबन कड़वा घूंट भरते हुए वो उसकी तारीफ कर गया तो उसने उसे अपने ही रंग में लिया था। तेज तरीन भड़कीले पीले रंग की तंग कुर्ती के साथ शॉकिंग पिंक लहंगे में वो वाकई प्यारी तो लग रही थी, मगर उसके चेहरे की मसनूई मासूमियत उसकी खूबसूरती गुना रही थी। अभी मेहंदी के फंक्शन में सभी भंगड़ा डालेंगे, आप मेरा साथ दीजिएगा प्लीज़। उसकी ऑफर पर वो बितका। जी नहीं, मुझे आता नहीं है ये सब। अरे मैं हूं ना, सब सिखा दूंगी आपको, आयरा ने रोहान के इनकार करने के बावजूद कहा। उसकी बात पर उसको कोई जवाब न सूझा तो आयरा को क्रॉस करते बाहर की जानिब लपका के, ये तो बहुत ही कोई लसूड़ा ब्रांड लग रही है। हीरा का घर हवेली नुमा था, जिसकी वजह से फंक्शन घर में ही होना था। वो लॉन में चला आया जहाँ हीरा के भाई और कजन्स ने उसे हाथों हाथ लिया था। कुछ तैयारियों को फाइनल टच दे रहे थे। अच्छी खासी भरी पूरी फैमिली थी। घर के बाकी मर्द हजरात काम में मसरूफ थे तो ख़वातीन इधर उधर मेहमानों का इस्तकबाल कर रही थी। मेहमानों की आमद में तेजी आने लगी तो लॉन में रखी कुर्सियां पुर होने लगी। ये अलीज़े कहाँ है? हीरा के भाई हमदान की किसी बात पर सर हिलाते हुए उसकी जहनी रूह भटकी। मतलाशी निगाहों से उसने इधर उधर देखा मगर वो उसको कहीं भी दिखाई न दी। शदीद बेचैनी महसूस करते हुए वो मोबाइल निकालकर उसको टेक्स्ट कर बैठा। ऐसा ही होता है हमेशा मेरे साथ। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, मगर मुझे आई लाइनर लगाना ऐसे ही मुश्किल लगता है जैसे छुरी से लगाना हो। इतना हाथ कांपता है लगाते हुए। वॉशरूम से दोबारा मुंह धोकर आते हुए वो जले दिल के पकोले फोड़ रही थी। आई लाइनर को बराबर करने के चक्कर में उसने अपनी शक्ल ही मजाहिका खेज बना ली थी, तो चेहरा धोकर आना पड़ा। अरे आयरा को कहती हूँ वो लगा देती है लाइनर, मेकअप अच्छा कर लेती है। वो खुद ही तैयार हुई है, पार्लर नहीं गई। काफ़ी अच्छी भी लग रही है। हीरा ने उसे बताया तो सर झटक गई। नहीं रहने दो तुम, एक आंख नहीं भाई मुझको तुम्हारी वो कज़न। डोरे डालती है रोहान पर। गुस्से से उसने कहा तो वह हमें उचका गई। तुम्हें इतनी मिर्ची क्यों लगी? अगर वो डोरे डाल भी रही है तो हम एक दूसरे के साथ आए हैं तो जिम्मेदारी है एक दूसरे की। अच्छा, तुम ना अपने दिमाग पर इतना जोर डालो, धमाका हो जाना है उसका। शरारत से वो बोली। तभी मोबाइल पर मैसेज टोन बजी। मोबाइल को उठाकर शीशे के आगे अपना आप देखते हुए उसने रोहान की तरफ से आने वाला मैसेज पढ़ा और अपनी आंखें सुकेड़ी थी। क्या हुआ, ऐसे क्यों शक्ल बना रही हो? उसने जवाब देने के बजाय मोबाइल स्क्रीन उसके सामने की, जिसको पढ़ते हुए वो बेसाख्ता कहका लगा गई। कुछ भी कर लो, लगना तुमने बिन बतौड़ी ही है। तैयार तो यूं हो रही हो जैसे तुम्हारी तो कोई मेहंदी है। इस बंदे को ना तमीज़ नहीं आएगी बात करने की कभी।
वो चिढ़ कर बोली तो हिरा ने उसको पिचकारा कि चलो अब मूड ना खराब करो, हो सकता है मेरी मेहंदी होने का सामान हो जाए, मुझे इसी फंक्शन में मेरा दूल्हा मिल जाए। उसे जवाब सेंड करके वो दरवाजे की तरफ मुतवज्जे हुई। तभी लड़कियों को जम में गफीर उमड़ आया। अलीज़ा को अपना आप बेहद फीका महसूस हुआ। जो ढंग से तैयार तो क्या होती, उसके तो बाल भी खुले हुए उसकी तवज्जो के तलबगार थे। हिरा ने उसे देखते हुए अपनी कज़न को बुलाया और अलीज़ा का हेयर स्टाइल बनाने को कहा। नहीं, मैंने कोई हेयर स्टाइल नहीं बनाना, बस ऐसे ही ठीक है मेरे बाल। उसकी बात पर सबकी सताइशी नज़रें उसके बालों को तकने लगी। आप ऐसे ही बेहद हसीन लग रही हैं अलीज़ा आपी, सना ने उसका गाल चूम कर कहा तो शर्म से सुर्ख पड़ गई। चलो आप हिरा को बाहर लेकर आ जाओ, 9:30 हो चुके हैं। स्टेज की तरफ रखे हुए साउंड सिस्टम के पास 3-4 लड़कों के साथ खड़ा उसका मैसेज पढ़कर सर झटक गया। तभी दुल्हन आ गई कि शोर पर वो भी उस तरफ मुतवज्जे हुआ। दुल्हन की तरफ तो क्या ही देखता, उसकी निगाहें अलीज़े के सरापे पर अटक गई थी। फिरोजी और येलो कंट्रास्ट में लहंगा कुर्ती पहने, जिस पर गोटे और शीशे का काम किया हुआ था, बड़े बड़े शीशों वाले झुमकों के साथ, बिल्कुल स्ट्रेट खुले बाल जो हल्की हवा की वजह से उसके चेहरे पर आ रहे थे। बार बार उसे एक हाथ से हटाती हुई खासे नर्वस से तासुरात लिए वो उसे दिल के बेहद करीब लगी। उसे खुद पर किसी की नज़रों की तपिश का एहसास हुआ तो मज़ीद बदहवास होती वो यहाँ वहाँ देखने लगी। तब तक स्टेज पर पहुंचकर दुल्हन को बिठाया जा चुका था। तेज़ी से स्टेज से उतरकर वो लॉन में रखी कुर्सियों की जाने बढ़ी। जब उसकी राह में हायल हुआ, उफ, ध्यान से नहीं आ सकते, अभी जोरदार टक्कर हो जाती हमारी। अलीज़ा ने घूर कर कहा। अच्छा बताओ, मैं ओवर तो नहीं लग रही ना? मतलब ठीक लग रही हूँ ना? इन सब के आगे बुरी तो नहीं लग रही ना? ये बताओ ना। उसके पूछने पर वो महज उसे घूर कर रह गया। ओहो, अब हादिया तो है नहीं जो उससे पूछूंगी मैं, तो तुम ही बता दो ना, लज्जाहत से उसने कहा। तो वो एक नज़र वहाँ एक एक पाँव मेकअप थोपे चेहरों पर डालकर मुस्कुरा दिया। अब जाहिर है उन्होंने इतनी मेहनत की है तो अच्छी खासी हूरें लग रही हैं सभी। तुम्हें तो वैसे ही तमीज़ नहीं है कि इस तरह के फंक्शंस में कैसे तैयार होते हैं, तो बस गुजारे लायक ही लग रही हो। अफसोस तुम्हें यहाँ कोई नज़र भर के देखने वाला नहीं मिलेगा। किसी दूल्हा के मिलने की उम्मीद पर तो फातिहा ही पढ़ लो तुम, बेहतर है। उसकी ये फरमुदात और कमीनी सी पेशन गोई पर वो आग बगूला होती उसे फाड़ खाने वाले अंदाज में देखने लगी। यूं कुर्ते उसकी आंखों की पुतलियां साइज में फैली थी और रोहान को लगा लड़की सबसे ज्यादा हसीन गुस्से में लगती है। अच्छा यूं शक्ल बनाओ कि डराओ तो मत, ठीक लग रही हो। मुस्कुराहट छुपाते हुए वो बोला तो अलीज़ा ने कहकर सर झटक दिया। चूंकि अभी लड़के वाले मेहंदी लेकर नहीं पहुंचे थे, सो टाइम गुजारने को तमाम लड़के लड़कियां दायरा बनाए भंगड़ा डालने को तैयार खड़े थे। वो और रोहान एक टेबल के गिर्द रखी चेयर्स पर बैठ गए। किसी इंडियन सॉन्ग के बजते ही सबके पैरों को गोया पहिए लग गए थे। भंगड़ा क्या था, एक तूफान बदतमीजी था, सबकी अलग ही गिल थी। कोई गोल घूम रहा था, कोई ठुमके लगाकर कमर पर जुल्म ढा रही थी। कही की आवाज़ पर रोहान ने उसकी तरफ देखा तो मबहूत हुआ। तभी उसके करतब पर बेतहाशा हंसते हुए उसने रोहान के बाजू पर हाथ रखकर हिरा के कज़न की तरफ मुतवज्जे करना चाहा, जो डांस करते हुए बेहद मज़ाहिका खेज लग रहा था। खुले हुए बेहद सिल्की बालों के साथ बराए नाम मेकअप में वो कोई अप्सरा लग रही थी। सीने पर हाथ रखे हुए हंसी रोकते रोकते भी कहका लगाते हुए वहां उसको जरा भी अंदाजा ना था कि वो रूहान के अलावा किसी और की निगाह में भी आ चुकी है। तभी उसने आयरा को उनकी टेबल की तरफ आते देखा। हंसी के साथ साथ मुस्कुराहट भी चेहरे से जुदा हुई थी। प्लीज़ आइए ना रूहान, हमारा साथ दीजिए, रूहान की तरफ झुक कर एक अदा से कहते हुए वो अलीज़े को आग ही तो लगा गई थी। नहीं नहीं, रूहान को कहाँ शौक है ऐसे भंगड़े वंगड़े का। यू कैरी ऑन। बमुश्किल होंठों को फैलाते उसने मुस्कुराहट बनाई और आयरा से कहा तो जहाँ आयरा के चेहरे पर नागवारी के तासुरात आए थे, वहीं रूहान ने अपने एक अबरू उचकाए और उससे इशारे में पूछा, हाँ सीरियसली? तो जवाबन उसने दांत पीसते नहीं, शौक नहीं है तो क्या हुआ, मेरे साथ भंगड़ा डालेंगे ना तो शौक भी होने लगेगा। आयरा अपनी स्पेशलिटी यानी कि ढीठ बन के जौहर दिखाते ना सिर्फ बोली थी बल्कि रूहान का हाथ पकड़कर उसे उठाते हुए ले जाने पर बज़िद हुई। हैरत से मुंह खोले वो रूहान का हाथ आयरा के हाथ में देखने लगी। वो भी इस उफ्ताद के लिए तैयार ना था। आयरा के हाथ से अपना हाथ निकालने ही वाला था जब अलीज़े का लाल बबूका होता चेहरा देखकर उसने अपनी हंसी जब्त की और आयरा के साथ चल दिया। वो जो कब से उस लड़की के आस पास मंडला रहा था, जैसे ही उसका बॉडीगार्ड रूहान वहां से हटा तो झट से उसके बराबर वाली कुर्सी पर बराजमान हुआ था। अलीज़ा ने चौंक कर उसकी जानिब देखा तो वो जज्बा खैर सगाली के तहत मुस्कुरा दिया। जी आप कौन? खाकसार को नबील कहते हैं। खाकसार कौन? मैंने तो आपका पूछा है कि आप कौन है मौसूफ। मुंह बनाते हुए उस पर रूहान का गुस्सा उंडेलती बोली तो नबील का कहकहा गूंजा। खाकसार और नबील दोनों मैं ही हूँ मौसूफा।
اس کی طرف جھک کر وہ بولا تو بے ساختہ علیزے پیچھے ہوئی۔ تبھی دنتناتے ہوئے روحان وہاں پہنچا تھا۔ علیزے نے پہلے حیرت اور پھر شدید ناراضگی سے اسے دیکھا، جبکہ وہ کھا جانے والی نظروں سے نبیل کا پوسٹ مارٹم کر رہا تھا۔ جی؟ سوالیہ نظروں کے ساتھ روحان نے نبیل سے پوچھا تو وہ گلا کمکارتے ہوئے اس کی طرف ہاتھ بڑھا گیا۔ ہیلو، آئی ایم نبیل، اینڈ یو؟ بادلے نے خاصہ اس نے مسافہ کرتے ہوئے وہ علیزے کے برابر والی چیئر پر بیٹھا۔ ایکسکیوز می، فیملی۔ علیزے کی طرف اشارہ کر کے وہ نبیل سے بولا تو وہ جو کب سے اپنے ناخنوں کو دیکھتی اپنا غصہ ضبط کر رہی تھی، ایک نظر اس پر ڈال کر منہ موڑ گئی۔ بہن ہے آپ کی؟ نبیل نے پرسکون ہو کر سوال کیا تو اس نے اپنے لب بھینچے۔ دل نے اس بات پر استغفر اللہ پڑھی۔ نہیں، شی از مائی فیانسی۔ ٹھنڈے لہجے میں جب وہ بولا تو نبیل کے ارمانوں پر برفانی تودے گرا گیا۔ اوہ اوکے، ہیو فن، مسکرا کر کہتے ہوئے وہ وہاں سے گیا تو روحان نے متوقع نازل ہونے والے عذاب کو سوچ کر خود پر ترس کھایا۔ وہ جانتا تھا کہ علیزے اسے پھاڑ کھانے والی نظروں سے دیکھ رہی ہے اور کسی بھی وقت پھٹ کر اس کی جان مشکل میں ڈالنے والی ہے۔ گہری نگاہوں کو سرسری بناتے اس کی طرف دیکھا تو اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کی ہنسی چھوٹی تھی۔ پوری آنکھیں کھولے اس کو دیکھتی ہوئی مٹھیاں غصے سے بھینچتے اسے وہ بہت ہی کیوٹ لگی، جیسے کوئی چھوٹی بچی اپنی من پسند کھانے کی شے نہ ملنے پر ایڑیاں رگڑتے ہوئے غصہ دکھاتی ہے۔ کیا بکواس ہے یہ، اور کیوں؟ یہ فضول آدمی طوفان ہو جائے تمہارے پاس سے، اسی لیے۔ روحان کے سکون سے جواب دینے پر وہ مزید آگ بگولا ہوئی۔ منگیتر ہوں میں تمہاری، بہن کیوں نہیں بولا؟ بول سکتے تھے نا۔ نتنے بھلاتے وہ بولی تو شہادت کی انگلی سے پیشانی کھجاتے وہ بے بسی سے اسے دیکھ کر رہ گیا کہ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ دیکھو، مجھے وہ شخص ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ اوہ، لائک سیریسلی؟ تمہارے اتنے قریب قریب بیٹھا تھا، مجھے نہیں اچھا لگا بس۔ اس کی جرح پر چڑھتے وہ بولا تو اس کا غصہ کہیں دور جا سویا۔ اس کی جگہ ایک عجیب سی راحت دل کو ملی جسے وہ کوئی نام نہ دے پائی۔ ادھر دیکھو، تمہاری کملی مٹیار نچ نچ کے اپنی پسلیاں سیکھ رہی ہے۔ اور ایک منٹ، یہ تم گئے کیوں تھے اس کے ساتھ؟ کتھک کرنے؟ بتانا تھا نا ذرا۔ ڈانس کرتی آئرہ کی طرف اشارہ کرتے اچانک اس نے نیا کھاتا کھولا تھا۔ روحان ہنستے ہوئے اپنی آنکھیں میچ گیا۔ جان نکال دوں گی تمہاری میں اگر اب اس کی طرف گئے تو۔ سنا، جاؤں گا میں تو۔ اس نے اس کو تب چڑھائے اور حسب توقع وہ پھول کے کپا ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، میں بھی نبیل کو بلاتی ہوں اگر تم آئرہ کے قریب پھٹکو گے تو۔ یہ سنتے ہی اس کی ساری شرارت ہوا ہوئی اور چہرے پر غصے کے بادل لہرائے۔ مرنا ہے میرے ہاتھوں، سرد لہجے میں وہ بولا تو علیزے چہکی تھی۔ بولو نہیں جاؤ گے؟ وہ کئی ثانیے تک اسے دیکھتے گئے۔ بولو نا، بس بات میں سر ہلاتے ہلاتے آنکھوں میں جو سنجیدگی تھی وہاں جذبات ہلکورے لینے لگے۔ جس کی تپش اس کے دل تک گئی تو وہ بغیر پیاس کے ہی پانی پینے کا کہتی وہاں سے اٹھی تھی۔ لیٹ نائٹ فنکشن اٹینڈ کرنے کے بعد صبح 4 بجے کے قریب سب سوئے تھے۔ ڈھولک اور ڈانس کی ایسی محفل اس نے زندگی میں پہلی بار دیکھی تھی۔ خاصا انجوائے کرتے رات اپنے اختتام کو پہنچی۔ اگلے روز دوپہر تک سوئے رہنے کی وجہ سے اس کو یاد نہ رہا کہ روحان کے کپڑے پریس کرنے والے ہیں۔ جلدی جلدی پانی کے چھپاکے مارنے پر اس کے روم کی طرف بڑھی۔ ڈور ناک کیا مگر کوئی جواب نہ پا کر اسے دھکیلتی اندر داخل ہوئی۔ صوفے پر ہی آنکھیں موندے نیند دراز روحان دکھائی دیا تو تیر کسی تیزی سے وہ اس کے پاس پہنچی۔ روحان، آر یو اوکے؟ تھکی سی نگاہیں اس کی نظروں سے ٹکرائیں تو وہ حقیقتاً بے حد پریشان ہوئی۔ سر درد شدید، جواب دے کر وہ پھر پلکیں مون گیا تو وہ جلدی سے ہیرا کے پاس گئی اور ملازمہ سے چائے بنوائی۔ ڈسپرین کی 2 گولیاں لیے روحان تک آئی۔ اٹھو، یہ لو ٹیبلٹ اور چائے کے ساتھ۔ پل کے پل اس نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا اور پھر پاس رکھی چائے اور ٹیبلٹ لے آئی ہو؟ سر بھی تو دبا سکتی تھی۔ عجب لاڈ سے وہ بولا تو اس نے اپنی مسکراہٹ روکی۔ گلا دبا دوں؟ آنکھیں کھول کر وہ اسے دیکھے گیا، سر درد سے سرخ ہوتے نین اور بوجھل سی پلکیں۔ علیزے کو پہلی بار معلوم ہوا کہ مرد کی آنکھیں بھی حشر برپا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ اٹھ جاؤ، پھر کپڑے پریس کرتی ہوں تمہارے۔ اس کی نظروں کے سحر سے خود کو بمشکل آزاد کرواتی وہ بولی اور بیگ سے اس کے کپڑے نکالنے لگی۔ اٹھ کر چائے پیتے ہوئے وہ مسلسل اس پر نظریں جمائے ہوئے تھا۔ علیزے نے رخ موڑ کر آنکھیں میچی۔ اسے روحان کا دیکھنا ڈسٹرب کر گیا تھا۔ تاڑو کہیں کا، منہ ہی منہ میں بڑبڑائی تھی۔ بارات کے لیے وہ سب ریڈی ہو کر حویلی کے وسیع لان میں پہنچ چکے تھے۔ ارے واہ، ہماری تو میچنگ ہو گئی روحان۔ بلیک شلوار قمیض پر بلیک ہی شال کاندھوں پر رکھے وہ بہت ہی سنجیدہ سا وڈیرا لگ رہا تھا، جبکہ اس کے برعکس اس کی شریر فطرت پھڑک رہی تھی کہ کاش علیزے آئرہ کو اس کے ساتھ کھڑا دیکھے۔ سونے پہ سہاگا سوٹ بھی ایک رنگ میں پہنے تھے۔ آئرہ بلیک اور سلور فراک میں واقعی پیاری لگ رہی تھی۔ روحان کی دعا رنگ لائی۔ علیزے نے سرسری سا ان کی طرف دیکھا اور نظریں ان دونوں ہی پر جم گئی۔ دیکھو،
علی سے ہماری تو میچنگ ہی ہو گئی ہے، آئرہ نے شوخی سے کہا تو روحان نے جان بوجھ کر مسکراتے آئرہ کی جانب دیکھا۔ علیزہ نے بے اختیار پہلو بدلا تھا اور اسے خون آشام نگاہوں سے دیکھا۔ وہ مارا، روحان کا دل اس کی جلن پر جھومتے ہوئے چلایا، آئرہ یہ نبیل ہیرا کا کیا لگتا ہے؟ جہاں اس کے سوال پر آئرہ روحان کو نہارتی چونکی تھی، وہیں روحان کا ناشتہ دل جھاگ کی طرح بیٹھا تھا۔ بہت کلوز فیملی فرینڈ ہے اور ہیرا کی شادی کے لیے بطور خاص آئے ہیں شارجہ سے، ان کا اپنا بزنس ہے وہاں، اور پتہ ہے اب کی بار تو وہ اپنی شادی کروا کے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ آنٹی بتا رہی تھی کہ ان کو جیسی لڑکی پسند ہے ویسی تو ملنا مشکل ہے، خاصی الگ سی پسند ہے ان کی، کسی سے سیدھے منہ بات کرنا پسند نہیں کرتے، اور ہماری فیملی کی تو ہر لڑکی کو ہی ایک حد میں رکھ کر بات کرتے ہیں، بندہ چاہ کر بھی فرینک نہیں ہو پاتا۔ لب بھیجتے وہ نبیل نامہ سن رہا تھا تو علیزہ خود کو بے حد انٹرسٹڈ ظاہر کر رہی تھی، جسے دیکھتے ہوئے روحان کا فشار خون بلند ہوا تھا۔ مطلب اگر وہ کسی کو وقت دے تو بات ہے اس بندی میں، رائٹ؟ بالکل، ہائے اتنا امیر کبیر اور ہینڈسم بھی، اس جیسے بندے کے ساتھ زندگی گزارنی ہو تو اور کیا چاہیے کسی لڑکی کو، ہے نا؟ بات کے اینڈ پر اس نے آئرہ اور روحان سے رائے جاننی چاہی تو آئرہ ہنسی، اچھا میں آتی ہوں، عجلت میں کہتی وہ اپنی ایک آنٹی کی طرف بھاگی جنہوں نے اسے آواز دی تھی۔ تب تک وہ اس کے عین سامنے آ کر اسے سر تپیر گھورنے لگا۔ تم نے انگلش کا وہ محاورہ سنا ہے، ٹٹ فار ٹیٹ؟ ہنسی ضبط کرتے وہ اسے کوئلوں پر بٹھا گئی۔ وہ ہنوز اسے سرد نگاہوں سے دیکھ رہا تھا تو علیزہ کو الجھن ہونے لگی۔ طوفان سے پہلے کی خاموشی کو محسوس کرتے وہ خود کو تیار کرنے لگی، کیونکہ اتنا تو وہ جانتی تھی کہ یہ بندہ اینٹ کا جواب پتھر کے ساتھ دینے والوں میں سے ہے۔ بات سنو آ کر، کہتا وہ جانے لگا تو اس نے سر جھٹکا، ایویں میں نہیں آ رہی رائٹ ناؤ علیزہ، گلیشیئر سی سرد آواز میں کہہ کر وہ اسے بھی سن کر گیا تو علیزہ کو اپنی کی جانے والی بکواس پر پچھتاوا ہونے لگا۔ لمبے لمبے ڈھک بھرتا وہ اس کی نظروں سے اوجھل ہوا تو وہ بھی تیزی سے حویلی کے اندرونی حصے کی جانب روحان کے پیچھے لگ گئی۔ ایک روم کا دروازہ کھولتے اندر جاتے ہی اس نے دروازہ زوردار ٹھوکر سے بند کیا، اور وہ جو اس کے پیچھے تیزی سے آتی انٹر ہونے کو تھی، دروازہ منہ پر بند ہوا تو حیرت سے اس کا منہ بھی کھل گیا تھا۔ بدتمیز آدمی، ماتھے پر شکنے لاتے وہ بولی اور نوب گھما کر روم میں داخل ہوئی۔ کھڑکی کو کھولے جانے وہ اندر اندھیرے کیا تلاش کر رہا تھا۔ وہ قدم اٹھاتی عین اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی، شال کاندھوں سے اتار کر گریبان کے دونوں بٹن کھولے۔ وہ گہری سانسیں لے رہا تھا جیسے اسے گھٹن ہو رہی ہو۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ مجھے کیوں بلایا ہے یہاں؟ ابھی بارات آ جائے گی، جلدی بولو، مجھے جانا ہے باہر۔ وہ ہنوز اندھیرے پر نظریں جمائے اس کی موجودگی کو کسی خاطر میں نہ لایا تو علیزہ کو پتنگے لگے تھے۔ ایسے ہی بت بنے کھڑے رہنا تھا تو مجھے کیوں بلایا تھا؟ اتنی ہی ویلی لگتی ہوں میں تم کو؟ اس کے کان میں وہ چلائی تو روحان نے بمشکل اپنے اشتعال کو دبایا۔ مجھ سے بات مت کرنا اب تم، اچھا؟ جب مزید کچھ دیر گزرنے کے بعد بھی وہ کچھ نہ بولا تو علیزہ غصے سے اس کو انگلی اٹھا کر کہتی، اپنا فیصلہ سنا گئی۔ روحان کے ماتھے کی رگیں تنی تھی۔ جیسے ہی وہ جانے کو مڑی اس نے جھٹکے سے علیزہ کا بازو جکڑ کر کھڑکی سے اس کا وجود ٹکایا۔ وہ تو ایسے بیہیو کی عادی ہی نہیں تھی، اور نہ ہی روحان کا یوں کرنا اس کے وہم و گمان میں تھا۔ ٹکر ٹکر روحان کا چہرہ تکنے لگی۔ بہت پسند آیا ہے وہ تمہیں؟ اس کے کاندھوں پر اپنے ہاتھوں کو سخت گرفت کیے وہ ایک ایک لفظ چباتے ہوئے بولا تو علیزہ نے بھی غصے سے اپنے نتنے پھلائے تھے۔ تمہیں کیا تکلیف ہے اگر وہ مجھے پسند بھی ہے تو؟ تمہاری غلام نہیں ہوں میں کہ اب کسی کو پسند بھی کرنا ہو تو تم سے اجازت طلب کروں؟ جواباً وہ تڑق کر بولتی اس کو مزید بھڑکا گئی۔ ایک ہاتھ کو اس کے سر کے پیچھے کی طرف لے جا کر بال مٹھی میں جکڑے اور اس کا چہرہ اونچا کیا تھا۔ علیزہ نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھ کر اسے پیچھے دھکیلا، مگر وہ دیو قامت ایک انچ بھی اپنی جگہ سے نہ سرکا تھا۔ پھر سے کہہ کر دکھاؤ مجھے کہ وہ پسند ہے تمہیں، دیکھنا کیا کرتا ہوں میں تمہارے ساتھ۔ بالوں کو جھٹکا دیتے وہ بولا تو اس کے منہ سے ایک آہ نکلی جس کی روحان نے متعلق پرواہ نہ کی تھی۔ تمہیں کیوں اتنی مرچی لگ رہی ہے؟ اپنا پتہ ہے تمہیں کیسے چپک کر کھڑے تھے سائرہ کے ساتھ تم؟ واہ، میچنگ کرتے ہو اس کے ساتھ تم، اور میری ایک بات پر بھٹی میں مکئی کے دانے کی طرح اچھل رہے ہو، کیوں؟ اس کے کانوں کے پردے پھاڑتے وہ بولی۔ غصیلے تاثرات لیے دونوں اس بات سے بالکل بے خبر ہو چکے تھے کہ ان کے درمیان فاصلہ نہ ہونے کے برابر رہ گیا تھا۔ سر کو جھٹکنے سے کانوں میں پہنے آویزے جھولنے لگے تو روحان کی نگاہ ان پر ٹھہری۔ نظروں نے کانوں سے گردن تک کا سفر طے کیا اور دوبارہ اس کے چہرے پر جیسے نگاہیں پڑی تو اس کی سبھی چہرے کے نقوش پر پھٹکنے لگی۔
بال ہنوز اس کی مٹھی میں سختی سے جکڑے ہوئے تھے۔ کھنچاؤ برداشت سے باہر ہوا تو علیزے کی آنکھیں چھلکی تھی۔ وحشی، جنگلی، سسکتی ہوئی بھی وہ اسے لقب دینے سے باز نہ آئی۔ شش! اس کے آنسو پہنچتا وہ پہلے روحان سے اکثر مختلف لگا۔ تجھے محتاط کرتا ہوں، تیری میں جان لے لوں گا جو اپنی چھیل آنکھوں کو کبھی پرنم کیا تو۔ ایک ہاتھ سے اس کے بال سہلاتے، دوسرے سے آنسو پونچھتے ہوئے اس نے اسے وارننگ دی تو وہ ایک پل کو تھمی تھی۔ اس کے ہاتھ جھٹکتے ہوئے وہ کھڑکی سے ہٹتی روم کے سینٹر میں آ گئی اور اپنے دوپٹے کے پلو سے آنکھوں کا کونا صاف کرنے لگی۔ وہ مسلسل اس کی گہری نگاہوں کے حصار میں تھی، یقیناً منہ ہی منہ میں اسے گالیوں سے نواز رہی تھی۔ اس کی تعریف کروں گی دیکھنا تم۔ علیزے کی بڑبڑاہٹ اس کے کانوں میں پڑی تو وہ ایک دم سے جست میں اس تک پہنچا تھا۔ سامان پیک کرو، ابھی واپس جانا ہے گھر، ٹھنڈے لہجے میں وہ بولا، جس پر وہ بدحواس ہوئی۔ کیا مطلب؟ وجہ تسمیہ بغیر پوری شادی اٹینڈ کیے جانے کی؟ نبیل، اتنی بڑی وجہ کافی ہے شاید۔ کہتے ہی وہ باہر کی طرف جانے کو مڑا تو علیزے بے اختیار اس کا ہاتھ تھام گئی۔ اچھا سوری، اب نہیں کرتی، پکا والا پرومس، پلیز نا۔ یوں جائیں گے تو کتنا برا فیل ہوگا سب کو، اچھا تھوڑی لگتا ہے یوں۔ اسے مسلسل گھور رہا تھا۔ مان جاؤ نا پلیز۔ یہ کہتے ہی اس نے ایک ہوائی بوسہ اس کی طرف اچھالا، ساتھ ہی خود کی آنکھیں حیرت سے پھٹی اور دونوں ہاتھ اپنے منہ پر رکھ لیے۔ مسکا لگاتے اپنی بات منواتے وہ اکثر ہادیہ اور اپنی ماما کے ساتھ یوں ہی کیا کرتی تھی، مگر آج تو وہ ایسی چول مار گئی تھی کہ اب جو ریکارڈ لگنا تھا سو لگنا تھا۔ وہ خود بری طرح شرمندہ ہو کر رہ گئی تھی، جبکہ روحان کا چھت پھاڑ قہقہا سنتے اس نے اپنی آنکھیں میچی تھی۔ اس کے چہرے سے ہاتھ ہٹاتے ہوئے اس نے علیزے کا سرخ چہرہ دیکھا تو اپنی مسکراہٹ کا گلا گھونٹا۔ اب اس وقت میرا کیا دل چاہ رہا ہے پھر کبھی بتاؤں گا۔ متبسم لہجے اس کے کانوں سے ٹکرائے تو اس پر گھڑوں پانی پڑا۔ آؤ باہر، اس جان لیوا فائر کے بعد کون کافر تمہاری بات ٹالے گا۔ اپنی بات سے مزید اس کے چھکے چھڑاتا شال اٹھا کر وہ روم سے ہنستے ہوئے نکلا تو اس نے اپنا ماتھا پیٹ ڈالا۔ فٹے ہی منہ۔ اب وہ صوفے پر بیٹھی خود کو کوس رہی تھی۔ سارا وقت وہ روحان کی شرارتی نظروں سے چھپتی رہی، کیونکہ نہ وہ اس کی بے اختیاری میں کی گئی حرکت بھولا تھا اور نہ ہی علیزے کے ذہن سے وہ بات نکل رہی تھی۔ ہیرا کی رخصتی بخیر و عافیت ہو چکی تھی۔ رات 12:30 کے قریب جب ساری ینگ پارٹی آنٹیوں سمیت چائے کی چسکیاں لیتے ایک ہی روم میں باتیں کر رہی تھی، تبھی میسج ٹون پر اس نے اپنا موبائل اٹھایا تو روحان کی طرف سے میسج شو ہو رہا تھا۔ حیرت سے ابرو اچکاتے اس نے شوخے کو دیکھا جو گھونٹ گھونٹ چائے حلق میں اتار رہا تھا۔ اس نے میسج اوپن کیا۔ چائے کے بعد دوسرا رنگ تمہارا ہے جو مجھے سانولا اچھا لگتا ہے۔ میسج پڑھتے ہی جھٹکے سے جب اس کی طرف دیکھا تو آہستہ سے سر کو ہلاتے چائے پینے کی آفر کر گیا۔ علیزے نے دانت پر دانت جما کر زبان کے تیر چلانے سے خود کو باز رکھا اور فقط نظروں سے ہی اس کی تکہ بوٹی بنانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ جواباً روحان نے ایک آنکھ دبائی۔ اس بے باک سی حرکت پر اس کے ہاتھ میں پکڑا چائے کا کپ ذرا سا لرزا تھا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، میں سونے جا رہی ہوں، ثنا سے کہتی ہوئی وہ وہاں سے نکلی اور روم میں جاتے جاتے اس کو میسج میں چھچورا لکھ کر بھیجا، جس کو پڑھ کر وہ دھیرے سے ہنستا ہوا سونے کے لیے اپنے روم میں جانے کو اٹھ کھڑا ہوا۔ محفل اس طرح جاری و ساری تھی مگر وہ دونوں ہی روم میں اپنے جذبات میں تبدیلی سے جنگ میں مشغول تھے۔ ولیمے کے لیے اسے بطور خاص کاٹ دیا گیا تھا، اسی لیے وہ آج ثنا کے بے حد اصرار پر پالر سے تیار ہوئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار ساڑی پہنی تھی۔ سیاہ رنگ کی ساڑی میں وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ ثنا کے ساتھ چلتے اسے اندازہ تک نہ تھا کہ محترم نبیل بھی خرامہ اس کے ایک قدم پیچھے چلے آ رہے ہیں۔ ساڑی کی فال کو درست کرتی وہ ایک دم لڑکھڑائی جب نبیل ایک دم اسے تھامنے کو آگے بڑھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے ہاتھ لگا پاتا وہ اسے سرد لہجے میں تھینک یو کہتی سنبھلی، تبھی روحان نے یہ منظر دیکھا۔ چلو، اس کا ہاتھ تھام کر وہ اندرونی حصے کی جانب بڑھا، اس کے ساتھ کھینچتی چلی گئی۔ اس نے روحان کے تاثرات جاننے چاہے مگر کچھ آخذ نہ کر سکی، کیونکہ وہ ناک کی سیٹ میں اسپاٹ چہرہ لیے اس کے ہمراہ چل رہا تھا۔ رنگ و بو کا سیلاب اور ہر قسم کے فکر سے آزاد چہرے، بات بے بات قہقہ لگاتے لوگ اور اس پر خواتین کی بے باک سی ڈریسنگ، خاصے آزاد خیال لوگ تھے۔ اس سے ماحول سے گھٹن کا احساس ہوا۔ تبھی ایک ٹیبل پر اس کے لیے چیئر گھسیٹ کر روحان نے بیٹھنے کو کہا تو وہ بغیر چون چنا کیے بیٹھ گئی۔ اللہ، ابھی میری کلاس لے گا، ہونٹ بھینچتے وہ سوچے گئی، جبکہ روحان تو کسی اور ہی جہان میں تھا۔ ہاں، اسے غصہ آیا تھا دونوں کو ساتھ دیکھ کر، مگر پھر سارا غصہ علیزے کے حسن کے آگے مان پڑھتے پڑھتے گم ہو گیا۔ ایسا روپ کہاں دیکھا تھا اس نے علیزے کا،
وہ نظر بھر کر اسے دیکھ بھی نہیں رہا تھا کہ کہیں اس کی نگاہیں اس کے دل کا راز نہ اگل دیں جس سے ابھی وہ خود نظریں چرا رہا تھا۔ علی سے وہ مسلسل اپنے ناخنوں کو دیکھتی اس کے متوقع غصے سے خائف تھی۔ جب روحان نے دھیرے سے اسے پکارا، گہرا سانس بھر کر خود کو تیار کرتے اس نے روحان کی جانب دیکھا۔ جانے کیا کیا آنکھوں پر رنگ اور حد یہ کہ نکلی پلکیں تک لگائے اس کی آنکھیں قیامت لگ رہی تھیں۔ اف، اس کے نچلے ہونٹ میں دنیا کا آدھا فساد چھپا ہے۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑا کر رہ گیا اور علیزے جو اس کی اتنی گہری نظروں سے دیکھنے پر سمٹ رہی تھی اس کو مراقبے میں جاتا دیکھ کر شرم و حیا کو دفعہ دور کرتی میدان میں اتری۔ اتنا لفنگوں کی طرح کیوں دیکھ رہے ہو؟ اللہ، کبھی کوئی حسین لڑکی نہیں دیکھی نا تم نے؟ سر کو جھٹکنے پر بال جو ہلکا سا لہراتے ہوئے آگے کی طرف آئے تو روحان نے بے اختیار سر ہلاتے خود کو ہوش میں لانے کی صحیح کی۔ ایک تو خود چائے جیسی رنگت ہے تمہاری، دوسرا رنگ کالا پہن لیا، تیسرا بال کھول لیے، چوتھا لال و لال ہونٹ، بالکل کوئی خون آشام ڈائن لگ رہی ہو۔ حیرت سے منہ کھولے وہ اس کی باتیں سننے لگی۔ اچھا، نظریں تو کچھ اور ہی کہہ رہی تھیں۔ ہاں، پڑھ پاؤ گی نظریں میری؟ لہجہ اور نگاہیں دونوں ہی بدلیں تو وہ سٹ پٹائے ہوئے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ تبھی ثنا، آئرہ اور اس کی کچھ کزنز علیزے کو ہیرا سے ملوانے اسٹیج پر لے گئی، جبکہ روحان ہمدان کے بلانے پر اٹھ کھڑا ہوا۔ ہلکے پستئی رنگ کے لانگ فراک میں ہیرا کل کی نسبت آج زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ دلہا دلہن کے دائیں بائیں بیٹھ کر پکس بنوانے اور گفٹس دینے کے بعد وہ اسٹیج سے نیچے اترے۔ تبھی نبیل اس کے سامنے آیا۔ اگر وہ نہ رکتی تو یقیناً اس سے ٹکراؤ ہو جاتا۔ ناگواری سے اس نے نظریں اٹھائیں تو وہ خبیث مسکراہٹ لیے اسے تک رہا تھا۔ دیکھنے میں اچھا خاصا مہذب، مگر اس حرکت کے بعد اسے زہر لگا۔ جلد ملتے ہیں، نبیل یہ کہتے ہی سائڈ پر ہوتا چلا گیا۔ کیا ہوا؟ روحان نے جاتے جاتے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ وہ ہنوز اسٹیج کے قریب ہی کھڑی تھی۔ اس تک جا کر وہ پوچھنے پر وہ چونکی۔ روحان کو دیکھتے اس نے نفی میں سر ہلایا اور اس کے ساتھ چل دی۔ کانوں میں نبیل کا جملہ جلد ملتے ہیں گونج رہا تھا۔ وہ لوگ آدھا گھنٹہ پہلے ہی سب سے مل کر واپسی کے سفر پر گامزن تھے، مگر علی سے چپ چپ سی تھی اور یہ چپ روحان کو بے حد کھلی تھی۔ کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں، بتاؤ مجھے ورنہ تم جانتی ہو مجھے، دھمکاتے ہوئے اس نے پوچھا تو اس پر ایک نظر ڈال کر رہ گئی۔ نبیل بہت عجیب تھا نا روحان؟ کچھ کہا اس نے؟ جبڑے بھینچتے اس نے پوچھا۔ روحان، اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آئی تو وہ بے حد پریشان ہوتا گاڑی رک گیا۔ بتاؤ مجھے کیا ہوا ہے، کیا کہا اس نے تمہیں؟ اس نے سرد لہجے میں پوچھا۔ مجھے کہتا ہے جلد ملیں گے، گھٹی گھٹی آواز میں وہ بولی تو اس کے ماتھے کی رگ غصے کے باعث پھولنے لگی۔ کب کہا؟ جب ہم اسٹیج سے اتر رہے تھے نا تبھی۔ تو مجھے کیوں نہیں بتایا تم نے؟ تبھی منہ توڑ دیتا اس کا میں۔ اس کو ایک بار کہہ دیا کہ منگیتر ہو تم میری تو اس کو کیا تکلیف ہے تم سے؟ بات بھی کیوں کی اس نے؟ میری ملکیت کی طرف دیکھنے کی ہمت بھی کیسی کی اس نے؟ بولتے بولتے وہ رکا اور ٹھٹک گیا، جبکہ وہ بھی اپنی جگہ سناٹے میں آ گئی۔ اقرار کے لمحے یوں ان کے بیچ آئے تھے کہ جہاں وہ شرم سے گڑی وہیں اس نے پہلے حیرت سے اپنا جی ٹٹولا، جہاں واقعی وہ پوری آب و تاب سے براجمان تھی، اور پھر خود کو کوسا کہ کیوں کہہ دیا یہ سب۔ میرا مطلب ہے اس کو تو یہی لگنا چاہیے تھا نا کہ تم ملکیت ہو میری، مگر خیر تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک رہے گا، اوکے؟ اس کو تسلی دی تھی یا شاید خود کو۔ بہرحال بات کا اثر زائل کرنے کی کوشش کی تھی جو کہ کافی حد تک کامیاب رہی تھی، اور وہ خود سے جنگ میں مصروف تھی کہ کیوں دل نے اسے ہی چن لیا تھا جس کو پرواہ تک نہ تھی اس کی۔ بس ہر وقت کا مذاق پر غیر سنجیدگی ہی جس کا خاصہ تھی، روح اس کو طلب کر بیٹھی تھی۔ تمہیں سچی بہت مس کیا میں نے، لاڈ سے ہادیہ علیزی کو کہتی بہت معصوم بچی لگ رہی تھی۔ روحان نے اسے اپنے ساتھ بٹھایا اور پیپر کا پوچھنے لگا۔ ساری باتیں چھوڑیں بھائی، مجھے بتائیں کیسے رہ لیا اتنے وقت ایک ساتھ بغیر لڑائی کے؟ بہت حیرت ہے مجھے۔ بس تمہارے بھائی پر طرز کھا لیا، اکیلا بیچارہ رونے لگ جاتا تو بھائی مجھے تو تجربہ بھی نہیں مردوں کو چپ کروانے کا۔ ہاں، ٹھنڈا جوک تھا یہ، کافی ہنسی نہیں آئی بیبی؟ میں بتاؤں رو کون رہا تھا؟ ہاں، گاڑی میں آتے کون رونے کا پروگرام بنا کر بیٹھا تھا؟ آئی بڑی۔ روحان نے اینٹ کی مانند بات کی۔ مجھے تو تم چھیڑو ہی مت، ورنہ بتاؤں میں کیسے کیسے تم جیلس ہوئے تھے جب کوئی میرے ساتھ بیٹھ گیا تھا آ کر۔ اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دیتی تو نیند کیسے آتی بیچاری کو؟ اپنی چونچیں لڑاتے انہیں پتہ ہی نہ چلا کہ ہادیہ وہاں سے جا چکی تھی۔ گھر میں رات کے کھانے پر سب اکٹھے تھے۔ شادی کیسی رہی؟ ٹھیک رہی بیٹا؟ دادو نے پوچھا، جو کچھ دیر پہلے ہی لوٹے تھے، تو وہ چہکتی انہیں شادی کے بارے میں بتانے لگی۔ روحان چمکتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں کو بار بار علیزے پر ٹھہرا دیکھ کر سبھی من میں مسکرا دیے تھے۔ وہ جو اس کے ساتھ جانے کا سن کر بدک گیا تھا، اب اس کی نظریں علیزے پر سے ہٹنے سے انکاری تھی۔
ڈنر کے بعد زمان صاحب نے رقیہ، سامین اور جاوید کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ روحان اپنے روم میں لیپ ٹاپ میں بزی ہو گیا، جبکہ وہ ہادیہ کو ساری پکس دکھانے میں مصروف ہو گئی۔ اب میرے اس فیصلے کے بارے میں کیا خیال ہے آپ سب کا؟ زمان صاحب مسکراتے ہوئے بولے تو جاوید ان کی بات پر سمین اور رقیہ کو دیکھتے ہنس دیے۔ میں نے کہا بھی تھا کہ روحان اور علی سے ایک دوسرے کے ساتھ بہت اچھے لگیں گے۔ لڑائی جھگڑوں کا کیا ہے، وہ تو ان کا بچپنا تھا، مگر اب دیکھو روحان میں واضح تبدیلی دیکھی ہے میں نے۔ اب اسے دیکھ کر انگارے نہیں چباتا تمہارا بیٹا جاوید۔ جی بابا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ سمین اور جاوید نے تائید کی تو وہ رقیہ کی طرف متوجہ ہوئے، جو بن باپ کی بچی کے مستقبل کے لیے بے حد پریشان رہتی تھی۔ اور جب زمان صاحب نے رقیہ کے بیوہ ہو کر گھر لوٹنے کے کچھ عرصے بعد ہی روحان اور علیزے کا رشتہ طے کیا تھا، تو ان تینوں نے شدید مخالفت کی تھی کہ روحان اور علیزے کی تو آپس میں بنتی ہی نہیں ہے، وہ ایک ساتھ زندگی کیسے گزاریں گے۔ سب سے زیادہ خدشات رقیہ کو تھے، لیکن آج روحان کی آنکھوں میں اپنی بیٹی کا عکس دیکھتے وہ مطمئن ہو گئی تھی۔ بچوں سے پھر بھی ہمیں پوچھ لینا چاہیے بابا جان۔ ٹھیک ہے بھائی، تم اپنے تئیں پوچھ لینا، اور زمین تم بھی بات کر کے دیکھ لو روحان سے۔ اسباب میں سر ہلاتے زمین نے رقیہ کو دیکھتے مسکراہٹ کا تبادلہ کیا تھا۔ اتوار تھا تو سبھی گھر پر تھے۔ ہادیہ اور علیزے نے مل کر کیک بنایا تھا اور کسی کو بھی چکھنے تک نہیں دیا کہ سب ایک ساتھ ڈنر پر ہی کھائیں گے، کیونکہ لیٹ ناشتہ کرنے کی وجہ سے دوپہر کا کھانا سب نے ہی گول کر دیا تھا۔ واہ، یہ شکل سے تو اچھا لگ رہا ہے بھائی۔ زمان صاحب نے پوتی اور نواسی کی حوصلہ افزائی کی، ایک ایک پیس کر کے سب کو دیتے ہوئے علیزے چہکی، جبکہ ہادیہ سکون سے اپنا بنایا ہوا کیک کھانے لگی۔ سب نے ہی ان کی پہلی کوشش کی تعریف کی۔ سب سے نظر بچا کر روحان نے علیزے کی پلیٹ اپنے آگے رکھی، جس میں سے آدھا پیس وہ کھا چکی تھی، اور اپنے حصے میں سے ایک چمچ لینے کے بعد اسے علیزے کے آگے رکھا۔ بہت صفائی سے یہ کام سر انجام دیا کہ کسی کو خبر تک نہ ہوئی تھی۔ ہادیہ سمین کے ساتھ کوئی بات کر رہی تھی، جبکہ جاوید زمان صاحب کی طرف متوجہ تھے۔ رقیہ کچن سے پانی لینے گئی ہوئی تھی۔ ہاں، البتہ علیزے کا سارا دھیان ہی روحان کی جانب تھا۔ اس کی یہ حرکت جب علیزے کی نظر میں آئی تو اس نے ابرو اچکائے، چیئر کو مزید آگے کی طرف کھسکا کر وہ اس کے چھوڑے ہوئے کیک کو رغبت سے کھانے لگی۔ آنکھیں بند کر کے دل سے مسکراتے علیزے نے چہرہ نیچے کیا اور اپنے آگے رکھا ہوا کیک کھانے لگی۔ وہ بظاہر اپنے بابا اور دادوں سے بات کر رہا تھا، مگر دھیان اس کا علیزے کی طرف ہی تھا، جو گاہے بگاہے اسے چور نگاہوں سے دیکھتی اس کے دل کے تار چھیڑ رہی تھی۔ یونی میں اسٹرائکس کی وجہ سے چھٹیاں تھیں تو وہ سارا دن گھر پر ہی ہوتے تھے۔ ایک دن بعد ہی ہیرا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ان کے گھر چلی آئی۔ وہ اکیلی نہیں تھی بلکہ ساتھ ایک خاتون بھی تھی۔ انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھانے کے بعد جب ان کے آنے کا مقصد پتہ چلا تو علیزے دھک سے رہ گئی۔ وہ نبیل کی والدہ تھیں اور علیزے کے رشتے کے لیے آئی تھیں۔ علیزے نظروں کی نظروں میں ہیرا کا گلا دباتی ہوئی وہاں سے تیزی سے نکلی۔ کم از کم ہیرا کو اسے بتانا تو چاہیے تھا، وہ اسے تب ہی منع کر دیتی۔ وہ اپنے روم میں حیرت اور شدید پریشانی کے جذبات لیے سن بیٹھی تھی۔ ابھی جذبات سے مغلوب ہو کر اس نے آندھی طوفان کی طرح روحان کے روم میں جاتے ہی اس پر سے کمبل کھینچ کر دور اچھالا۔ وہ جو سکون سے میٹھی نیند کے مزے لے رہا تھا ہڑ بڑھا کر اٹھ بیٹھا، اور سامنے نظر پڑی جو خونخوار نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کون سا گناہ عظیم کر دیا ہے میں نے؟ غصے سے وہ دبی دبی آواز میں چیخا۔ تمہاری زندگی کا کیا مقصد ہے؟ کھانا پینا اور سونا؟ کچھ پتا بھی ہوتا ہے کہ ہو کیا رہا ہے دنیا میں؟ جواباً وہ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے نہ سمجھی سے اسے دیکھے گیا۔ اب بکو بھی کہ کیا آفت آ گئی دنیا میں، کس نے دم پر پیر رکھا ہے تمہاری جو یوں بل بلاتے ہوئے مجھ پر حملہ آور ہو گئی ہو؟ اسے ہنوز خاموش دیکھ کر وہ چڑے ہوئے بولا تو تیزی سے اس کی آنکھوں میں نمی آئی۔ ساری تنگ مزاجی کو آگ لگاتے ہوئے وہ اس کی کلائی پکڑ کر اپنے پاس بٹھا گیا۔ کیا ہوا؟ اتنی کیوں دل برداشتہ لگ رہی ہو؟ اس کی ذرا سی فکر اور توجہ ملنے کی دیر تھی، وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ زبردستی اس کے ہاتھ چہرے سے ہٹا کر اس نے اپنے انگوٹھے سے اس کے آنسو پہنچے۔ اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرا تھا۔ بس چپ، بند کرو یہ رونا اور بتاؤ مجھے ہوا کیا ہے؟ وہ جسے ہوش میں آئی تھی کہ نبیل کا رشتہ آنے پر اس کے پاس آ کر یوں کیوں رو رہی ہے۔ وہ یہ نان سیریس شخص تو میری کٹ لگا دے گا۔ اس کے ہاتھ اپنے چہرے سے ہٹا کر وہ جانے لگی تو اس نے جھٹکے سے اسے دوبارہ بٹھایا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ چھوڑو میری کلائی، میرے ساتھ نہیں تمہارے ساتھ ہے مسئلہ کوئی، وہ بھی بہت سنگین قسم کا جو روئے جا رہی ہو۔ زہر خون لہجے میں بولی تو روحان بھی تیش میں آ کر چلایا۔ اس کے اپنے لیے فکر اور پریشانی پر چہرہ جھکائے وہ پھر رونے لگی۔ اسے لگتا تھا کہ روحان کی فیلنگز بھی اس سے مختلف نہیں ہیں۔ اس کے انداز بتاتے تھے کہ وہ اہم ہے، مگر دل میں یہ دھڑکا بھی تھا کہ جانے اسے فرق بھی پڑے گا یا نہیں، کیونکہ روحان نے باضابطہ تو کبھی بھی اپنی فیلنگز کا اظہار نہیں کیا تھا۔ سو جاؤ تم،
चल जाएगा पता जो भी मसला है मेरे साथ। तेजी से उसके पास से उठकर वो दरवाजे को जोरदार आवाज से बंद करते रूम से निकली तो वो उलझन भरी निगाहों से उसका जाना देखे गया। बाहर निकलकर वो किचन की तरफ गई तो उसने हादिया के साथ हिरा को आते देखा। तीर की तेजी से वो उन तक गई। ये क्या है हिरा? मुझे वो शख्स बिल्कुल नहीं पसंद और तुम रिश्ता ले आई हो उसका। कम अज कम मुझसे पूछ तो लेती। शिकवा गुनाह निगाहों से उसको देखती हुई बोली तो उन दोनों ने उसकी रोई रोई आंखों और सुर्ख नाक देखी। तुम रोई हो अली से? हादिया की हैरत से पूछने पर हिरा ने उसका रुख अपनी तरफ किया मगर वो आंखों में आई नमी को पीछे धकेलते हुए मुस्कुराए। रोए मेरे दुश्मन। और तुम हिरा? साफ इनकार है मेरी तरफ से। वो नहीं पसंद मुझे, बस बात खत्म। अच्छा, सहूलत से इनकार कर देना मेरी बहन, वो भी बड़ों के थ्रू। काम डाउन, चलो वहीं बैठते हैं जाकर। यूँ अच्छा नहीं लगता। तुम्हारे हस्बैंड क्या सोच रहे होंगे? इन दोनों से कहती वो ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ी जहाँ रुखसत ली जा रही थी। किचन में आकर बर्तन धोते धोते वो अपनी आने वाली जिंदगी की बाबत सोचने लगी कि जाने आगे क्या होने वाला था, मगर ये तय था कि नबील हरगिज़ नहीं। ड्राइंग रूम से कुछ बर्तन उठाए हादिया किचन में आई तो अलीज़े की पुश्त को देखते उसके जहन में झमाका सा हुआ। सुनो। पलटकर उसे देखते अलीज़े ने कहा तो वो बगौर उसे देखते करीब चली आई। किसी को पसंद तो नहीं करती तुम? वरना हिरा काफ़ी तारीफ कर रही थी नबील की। उसने अपने मोबाइल में मुझे तस्वीरें भी दिखाई। अच्छा खासा हैंडसम है यार वो। तो तुम्हें एतराज़ किस बात पर है? क्या कोई और है? प्लीज़ मुझे बताओ। वो इडियट तुम्हारा ही भाई है मेरी बहन। वो दिल ही दिल में उसे जवाब देने लगी। उसे मुस्तकिल चुप देखकर हादिया ने कोई और ही नतीजा अखज़ किया। कितनी गलत बात है अली से, तुमने मुझे नहीं बताया ना। बताओ कौन है? ओ हैंग ऑन, ऐसा कुछ नहीं है तेज़ गाम, बस मुझे अभी नहीं पड़ना इन सब झंझटों में। और ये बर्तन दो, मुझे धो के रखूँ। चाय पियोगी तुम? तेज़ी से उसके दिमाग से गलत फहमी का कीड़ा निकालते हुए वो उससे सवाल कर गई ताकि वो मज़ीद कुछ ना सोचे, और वही हुआ। नहीं यार, कॉफ़ी पीऊँगी मैं। चलो ठीक है, मैं रोहान के लिए नाश्ता बनाने लगी हूँ तो उसके बाद बना देती हूँ कॉफ़ी। पढ़ लो जाकर, फिर रोती हो अगर पेपर अच्छा ना हो तो। हाँ जा रही हूँ। वो जैसे ही किचन से निकली तो उसने सिंक पर ही हाथ जमा कर खुद को रोने से बाज रखा। या अल्लाह, किस लापरवाह की मोहब्बत डाल दी है दिल में, मदद करें प्लीज़। गहरा सांस भरकर वो बाकी के काम निपटाने लगी। घर के बड़ों ने उनसे सोचने का वक्त मांगा था ताकि इसी दौरान वो अलीज़े और रोहान से उनकी मर्जी पूछ सकें, और इसके बाद फिर नबील के घर वालों को सहूलत से इनकार कर दिया जाएगा। बन गया नाश्ता मेरे लिए? रोहान ने बात का आगाज़ किया तो वो चौंकी। महज एक नज़र उसे देखने के बाद कहा तो उसे लगा कोई संगीन मामला है, वरना वो कभी भी ऐसे सीरियस नहीं होती थी। अब यूँ मेरे सर पे ही खड़े रहोगे या कहीं और बैठना पसंद करेंगे मौसूफ? उसकी तंजिया आवाज़ पर वो अपनी सोच में गुम सर झटकते वहीं रुकी। वहीं रखी चेयर पर बैठा और टेबल पर रखे जग से पानी ग्लास में डालकर पीने लगा। इसी दौरान मुसलसल उसे देखते रहने की वजह से अलीज़े घबराहट का शिकार होने लगे। मुझे खाना है तुमने। एकदम पलटकर जब वो बोली तो बेसाख्ता उसने कहका लगाया। कमाल है, तुम्हें कैसे पता चला कि मेरी नज़रें तुम पर है? शरारती मुस्कान के साथ उसने पूछा तो उसकी निगाहें रोहान के डिम्पल में उलझी। अच्छा लगता है ना तुम्हें ये? अपने डिम्पल पर उंगली रखकर उसने पूछा तो अलीज़े का जी चाहा चुल्लू भर पानी में डूब मरे। मतलब नज़र की हरकत पर भी कमीने की निगाह थी। खुशफहमी के समंदर में गौताजन शख्स। उसे कटीली निगाह से देखते हुए वो बोली और नाश्ता टेबल पर लगाने लगी। दोस्त चली गई तुम्हारी? पराठे का नवाला तोड़ते उसने लाइल्मी में उसके जख्मों पर नमक छिड़का। हाँ चली गई लीज़े। वो किचन से जाने लगी। जब उसने मोहब्बत से उसे पुकारा तो उसका रुआं रुआं क़ुव्वत समात बना था। दिल मोहब्बत से गुदास हुआ और लबों को भींचते वो पलटी। क्यों रोई थी? वो कुछ देर एक दूसरे की निगाहों में देखते रहे। खामोशी तवील होने लगी। आंखों ने आंखों पर गोया एक तिलिस्म बांध लिया था जिसकी शिद्दत इख्तियार करने पर वो चेयर झटके पीछे धकेलता उस तक आया तो वो वहाँ से जाने को भागी, मगर उसकी कोशिश को नाकाम बनाते रोहान ने उसकी कलाई को थामा। जवाब देकर जाओ। बेहद संजीदगी से उसका चेहरा पढ़ने की कोशिश करते वो बोला था। फ़र्क पड़ता है? उसके जवाब पर रोहान ने अपनी आंखें सुकेड़ी। तुम्हें क्या लगता है? उसके सवाल पर सवाल करने से अलीज़े तमस्कुराना हंसी। मुझे कुछ भी नहीं लगता, और यही मसला भी है मेरा। झटके से अपनी कलाई छुड़वाते वो वहाँ से निकलती चली गई। नाश्ता जूं का तूं पड़ा ठंडा होने लगा तो उसने हादिया के पास जाने का इरादा किया। यकीनन वो जानती होगी, खुद से कहते वो जब उनके रूम में पहुंचा तो अलीज़े मोबाइल यूज़ करती वहीं बराजमान थी। उसको देखकर दोबारा मोबाइल पर खुद को मसरूफ़ जाहिर करने लगी। अरे भाई आप आ जाएं, बैठें प्लीज़। उसके लिए बैठने की जगह बनाती हादिया बोली तो अलीज़े ने नागवारी से उसे वहाँ जड़ें लगाते देखा। मैं टीवी लाउंज में जा रही हूँ, ये कहते वो वहाँ से निकली।
हादी ने अचंभे से उसे जाते देखा। इसे क्या हुआ? यही मैं पूछने आया हूँ कि इसे क्या हुआ है, अजीब सा बिहेव क्यों कर रही है? रोहान ने हादिया से पूछा तो वो हंसी। अच्छा भाई, वहाँ शादी में कोई नबील भी था? उसके सवाल पर रोहान करंट खाकर सीधा हुआ। क्यों, क्या हुआ? अलीज़े ने कोई बात की उसके बारे में? बताओ मुझे। बेचैनी से उसके पूछने पर हादिया हैरान हुई। हेरा आई थी ना आज अपने हस्बैंड के साथ, तो उनके हमरा नबील साहब की मामा भी थी। असल में वो अलीज़े का रिश्ता लेकर आए हैं। व्हाट? हादिया का जवाब उसके 14 तबक रोशन कर गया। उसे तफसील बताने लगी, मगर उसका जहन वहां होता तो कुछ और सुनता। यके बाद दीकरे अलीज़े के अंदाज, उसका रोना, सब कुछ उसकी निगाहों के सामने लहराया। नबील का ख्याल आते ही उसका जी चाहा कि सामने होता तो गर्दन तुड़वा लेता नबील अपनी। पप्पो ने क्या कहा फिर? ये तो मुझे भी नहीं पता। चलो तुम पढ़ो। जबरन मुस्कुराते उसके कहने के बाद वो रूम से निकला। वो जो बेमकसद टीवी पर नजरें जमाए चैनल सर्चिंग कर रही थी। रोहान को तेजी से अपनी मामा के रूम में जाते देख हैरान हुई। कैसे पता चल गया? ये सवाल उसके दिमाग में आया तो फौरन हादिया के पास भागी ताकि उसकी तेजियों की वजह जान सके। हादिया ने बताया कि वो जान चुका है तो वो ढीले कदमों से बाहर निकली। फिर कुछ सोचते अपनी मामा के कमरे की तरफ बढ़ी ताकि देख सके कि वो क्या बात करने गया है। अस्सलाम वालेकुम फुप्पो। अंदर दाखिल होकर उनके पास बैठते ही उसने पूछा तो रुकैया ने नजरें उठाईं जो बड़ी महवियत से धुले कपड़े तह कर रही थी। वालेकुम अस्सलाम, नाश्ता कर लिया तुमने? जी। उसने ये नहीं बताया कि आपकी बेटी के रोने के चक्कर में भूखा फिर रहा हूँ। मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है प्लीज़। उनके हाथ से कपड़े लेकर साइड पर रखते हुए बोला। तो रुकैया हमतन गोश हुई। अलीज़े की शादी वहाँ नहीं होगी जिधर से रिश्ता आया है उसका। मुझे एक आंख नहीं भाया वो शख्स। जिस परेशानी और बेताबी के साथ उसने कहा था, रुकैया का माथा ठनका। तो फिर कहाँ करूँ उसकी शादी? उसे खोजती निगाहों से देखते हुए वो बोली। तो रोहान बेबसी से उन्हें देख कर रह गया। देखें कोई अपने बेहद पास, शायद कोई हो ऐसा जो आपको भी पसंद हो। बात करते करते उसने शहादत की उंगली अपने सीने पर रखकर एक तरह से उन्हें इशारा दिया कि मैं किस मर्ज की दवा हूँ। रुकैया ने उसका इशारा समझते हुए हैरत की ज्यादती से कुछ पल उसे देखा। तुम्हें पता है ना कि वो तुम्हारा सर फाड़ देगी अगर उसे भिनक भी पड़ी जो तुम कहना चाह रहे हो उसके लिए। खुशी से सरशार होकर उन्होंने उसके कान को पकड़कर धीरे से मरोड़ा। कुछ नहीं कहती वो। हकीकत यह है पुप्पो कि सिर्फ हम दोनों ही एक दूसरे की बातें बर्दाश्त कर सकते हैं और कोई नहीं। और फिर देखें ना, आपकी बेटी हमेशा आपके पास रहेगी। उसने उन्हें लालच देना चाहा, जिस पर वो हंस दी। अच्छा, उसे अभी कुछ मत कहिएगा उसके बारे में। चलो ठीक है, उन्होंने कहा तो वो उनके माथे पर बोसा देते हुए जैसे ही जाने के लिए उठा, उसे लगा अभी कोई दरवाजे की साइड पर आकर खड़ा हुआ है। जरा सा आगे जाकर उसने देखना चाहा तो मैरून दुपट्टे का पल्लू नजर आया। ओह, मोहतरमा कंसुइयाँ लेने आई हैं। तभी शैतानी दिमाग में खुराफाती प्लान बनाते वो रुकैया के पास दोबारा बैठा। ये आप क्या कह रही हैं पुप्पो? ऐसा कैसे हो सकता है? मतलब मैं और अली से? नामुमकिन है। मेरी अच्छी कज़न है और अच्छा वक्त गुजर जाता है उसके साथ, मगर उससे शादी? तौबा करें पुप्पो। मुझे हंसी आ रही है कि ये बात आई ही क्यों कर आपके दिमाग में। अपने हंसी को रोककर बमुश्किल आवाज़ में हैरत और झुंझुलाहट लाते हुए उसका चेहरा सुर्ख हुआ था। रुकैया हवन्नक बने उसे देखने लगी। क्या बात कर रहे हो बेटा? मैं बस पुप्पो, मुझे माफ़ कर दीजिएगा, मगर मैं अलीसे से शादी नहीं कर सकता। उसके मुंह पर हाथ रखकर बोलने से रोकते हुए वो उन्हें आंखों ही से चुप रहने का कहने लगा। रुकैया को कुछ समझ न आया कि वो कर क्या रहा है। वो जो हादिया से उसकी तेज़ी की वजह जानकर मामा के रूम में ये जानने आई थी कि रूहान कैसे रिएक्ट करता है और अगर उसके दिल में फीलिंग्स हैं तो किस तरह उसके लिए मामा को कन्विंस करेगा। मगर एक के बाद एक की गई उसकी बातों से और बेजारी से पूरा आवाज़ सुनकर वो जैसे ढह सी गई। मतलब सिर्फ कज़न और अच्छा वक्त गुजारने का जरिया थी वो। रोहान के लिए कौन सामान कहाँ जाकर टूटा था कि अगरचे उस टूटने की आवाज़ ना थी, मगर उसने अपने एक एक रुएं को बैन करते महसूस किया। मुर्दा कदमों से खुद को घसीटते हुए बाहर लॉन में आकर वो लंबे लंबे सांस लेने लगी। दूसरी तरफ रोहान मुंह नीचे किए दिल खोल कर हंसा था। कुछ नहीं पप्पो, ऐसे ही मैं फिल्मी सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहा था। चलें अब आप करें अपने काम। उनके हाथों में शर्ट उठाकर थमाते हुए उन्हें कहने लगा तो रुकैया ने उसे घूरा था। अपने रूम की बैल्कनी से उसने अलीज़े को शिकस्ता सी बैठे देखा तो दिल गुदास उठा था इस मोहब्बत पर, जिसको अभी इजहार के शीरीं अल्फाज से कोसों दूर रखकर उसने वसील को मज़ीद दिलकश बनाने की कामयाब कोशिश की थी। मगर अलीज़े पर तो जैसे ख़ज़ां का मौसम उतर चुका था। दिल की ख्वाहिश यूं मुंह के बल गिरी थी कि फिर ना सुनाई देने वाली चीखों ने रूह में दरारें डाली थी। उसके तई ये गम देने वाला मजाक में ही उसकी हस्ती हिला गया था। आरजुओं को अबदी मौत सुला गया था।
तुम्हारी आंखें तो दुनिया की रंगीनियों को देखने की आदी थी रोहान। तुम्हें क्या समझ आती एक आम सी लड़की की सादा सी मोहब्बत। वो चेहरा झुकाए फूट फूट कर रोने लगी। डिनर पर भी वो रूम से बाहर ना आई। हादिया से पूछने पर पता चला कि वो सो रही है। इधर रूहान ने तहैया कर लिया था कि सब उसको सब सच बता देगा कि 1000 नबील भी आ जाएं, वो लड़की और उस ढकी छुपी सी मोहब्बत पर सिर्फ उसका हक है। लेकिन जानता था कि वो अभी भी रो रही होगी। अच्छा, मैं भी सोने जा रहा हूँ, उन्हें कहते वो उसके रूम में गया था ताकि उससे बात कर सके। मैदान साफ था। तुम रो रही हो? रूम में एंटर होते ही वो बोला तो अलीज़ा उसे जख्मी निगाहों से देखे गई। जब काफ़ी देर उसने कुछ न कहा तो रूहान उसके बराबर में बैठने लगा। तभी अलीज़ा बल खाती नागन की तरह बेड से उतरी। बैठो, मुझे बात करनी है। जानती हूँ कि कौन सी बात करनी है। तुम बेहिस कठोर जालिम जंगली बदीद इंसान हो रोहान। बात करते करते वो फिर रोने लगी। उसने उसे थामना चाहा ताकि उसकी तमाम गलत फहमियाँ जो खुद उसकी पैदा करदा थी उन्हें दूर कर सके। जब अलीज़ा ने उसका हाथ झटका, शादी पर मेरे बराबर आकर बैठा तो कैसे पतंगे लगे थे तुम्हें, और अब जब वो मेरा हाकिम बनने की चाह रखता है तब क्यों कुछ नहीं कर रहे तुम रोहान? ज़ारो कतार रोते वो कहे गई, यूँ मुझे किसी और का हो जाने दोगे तुम? आस भरी नज़रों से उसको देखकर पूछती अलीज़ा। उसका दिल धड़का गई। उसका बाजू पकड़कर उसे झंझोड़ते हुए रूहान ने उसे होश में लाना चाहा। जो जब जोगन बनी यकीनन अपने हवास में नहीं थी। अपने बाजुओं से उसके हाथ हटाती वो उसकी शर्ट का कॉलर अपनी मुट्ठियों में दबोच गई। मुझे इस तरह से मत ठुकराओ रोहान कि मैं सर उठाकर जी भी ना सकूं। पानी भरी आंखों से वो बोली। इससे पहले कि वो कोई जवाब देता, उसका कॉलर छोड़कर खुले दरवाजे को पूरा खोलते हुए अलीज़ा ने उसे बाहर धकेला। तुम कभी भी नहीं समझोगे मेरी बात। तुम्हारे दिल पर मेरा कहा कब असर किया है जो यूं अपने अल्फाज बेमोल कर रही हूं मैं। जाओ यहाँ से। वो दरवाज़ा उसके मुंह पर बंद करके अंदर जा चुकी थी, मगर रूहान अभी तक इसी सरशारी की कैफियत में था कि कोई इस कदर चाहता हो कि आपके लिए रोए। यह एहसास ही बड़ा लतीफ़ सा है। अपने रूम में आकर खोए खोए अंदाज में वो बेड पर लेटा। जहन में मुसलसल उसके अल्फाज और लहजा गूंज रहा था। आसूदा सी मुस्कुराहट ने उसके लबों पर छप दिखाई। देखो, अब कुदरत ने खुद मुझे मौका दिया है तो मैं कुफरान नेमत नहीं करूँगा अलीज़ा। कल का दिन तुम्हारे लिए बहुत मज़े का होने वाला है। रूहान जावेद खुद को मुखातिब करते हुए उसके चेहरे पर पड़ी शैतानी मुस्कुराहट थी। बहुत सोच विचार के बाद वो गूगल से कुछ सॉन्ग्स डाउनलोड करने लगा। जब गुस्सा उतरा तो कई सानिये तक बेयकीनी की कैफियत में वो बैठी रह गई। क्या कर बैठी थी? उस शैतान की आंत को अपनी कमज़ोरी दे दी थी। तब खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार करने का भी हौसला न बचा था। वो उसकी अच्छी किट लगाएगा, ये बात उसको अच्छे से मालूम थी। तभी खुद पर 100 दफ़ा लानत भेजती सोने के लिए लेट गई थी। सुबह तड़के ही आंख खुली तो अपने इतनी जल्दी बेदार होने पर उसे हंसी आने लगी। मुंदी मुंदी आंखों से वक्त देखा और भरपूर अंगड़ाई लेते हुए मोबाइल उठाकर अलीज़ा को मैसेज भेजकर दोबारा सोने के लिए आंख बंद की। सुबह खैर सांवली लड़की। अलीज़ा ने मैसेज ओपन करके पढ़ते ही बेख्तियार अपने दांत पीसे और हाथ में पकड़ा मोबाइल यूं दूर उछाला, गोया सांप पकड़ा हो। काश यूं से ही छुट्टियां ना होती तो घर से ही गायब हो जाती। तुम्हारी जिंदगी का बदतरीन दिन शुरू हो गया है अलीज़ा, खुद को कहते हुए मुसलसल अपने बालों में बेदर्दी से ब्रश फेर रही थी। वो अपने रूम से बाहर आते लाउंज में आई जहां शैतानी तासुरात लिए वो ऐन उसके सामने बैठा उसका ज़ब्त आजमा रहा था। अरे हाँ, पता है क्या, कल रात मैंने यूट्यूब पर एक क्लिप देखा। उसमें एक बहुत ही प्यारी सांवली सी लड़की थी। मुझे उसका चेहरा ही नहीं भूल रहा। रोते हुए भी कोई इतना हसीन लग सकता है? हैरत है। शैतानी चरखा, अलीज़ा के जहन में यही नाम आया उसकी बकवास सुनकर। ये कौन सी मूवी थी भला? समीन हैरत से बोली, क्योंकि रूहान को इन चीज़ों से कुछ खास शगफ ना था। अगर वो तारीफ कर रहा था तो कोई ख़ास बात ज़रूर थी। शायद मुझे मामा बुला रही हैं किचन में। दिल ही दिल में उसे गालियों से नवाजती और बज़ाहिर चेहरे पर मुस्कुराहट लिए वो बोलती। वहाँ से वॉकआउट कर गए तो रूहान ने अबरू उचकाकर उसे देखा। समीन अपने रूम में जा चुकी थी। हादिया कॉलेज थी। उसकी हसीन आंखों में किसी की तस्वीर है, उसकी घनी जुल्फों में किसकी तकदीर है। आता नहीं मुझको यकीन, पर कहीं वो मैं तो नहीं। सांवली सी एक लड़की, धड़कन जैसे दिल की, देखे जिसके वो सपने, कहीं वो मैं तो नहीं। टीवी लाउंज में बैठकर अपने मोबाइल पर सॉन्ग लगाए वो उसका गुस्सा और शर्म आसमान पर पहुंचा रहा था। रुकैया के लिए चाय बनाती अलीज़ा किचन में जल भुन रही थी। मौके की मुनासबत से सॉन्ग सिलेक्शन पर वो अश अश कर उठी। उसे मुकम्मल नज़रअंदाज करते लाउंज से गुजरकर रुकैया को चाय देने उनके रूम में गई। कुछ मिनट के बाद जब वापस लाउंज से गुजरी तो सॉन्ग चेंज हो चुका था। तुम जो गुमसुम हो तो मैं हैरान हूँ।
یہ راز کیسے تم کو بتاؤں کہ منزل منزل دو دیوانے دل لے چلے پیار کا کارواں، سنو نا سن لو نا، ہم سفر مجھی کو چن لو نا۔ دان پر دان جمائے وہ چائے والے برتن سنک میں پٹک کر دھونے لگی۔ تبھی گانا بند ہوا تو اس نے سکھ کی سانس لی۔ بہت ہی کوئی اخیر کی کمینگی لیے ہوئے شخص تھا جو اتنی جلدی اس کی جان چھوڑنے والا نہیں تھا۔ تبھی اسے اپنی پشت پر نظروں کی تپش محسوس ہوئی، مگر وہ انجان بنی اپنا کام کرتی رہی۔ تیسرا گانا پلے ہوتے ہی اس کا جی چاہا جھاگ سے بھرے جگ سے اس کے بال نوچ لے یا خود کا سر دیوار میں مارے۔ یہ جھکی جھکی نگاہیں انہیں میں سلام کر دوں، یہیں اپنی صبح کر دوں، یہیں اپنی شام کر دوں۔ یہ جھکی جھکی نگاہیں، میری چاہتوں کا اب تک نہ اثر ہوا کسی پر، تمہیں کچھ خبر نہیں ہے کہاں زندگی گوا دی۔ کسی مہربان نے آ کر میری زندگی سجا دی، میرے دل کی دھڑکنوں میں نئی آرزو جگا دی۔ دھلے ہوئے برتنوں کو تیسری بار دھوتے ہوئے اس کا ضبط جواب دے گیا تو جھٹکا کھا کر پلٹی اور اسے بارود نظروں سے گھورا۔ موبائل بند کرتا وہ اس تک آیا۔ ایک کی نظروں میں اب شرارت کی جگہ طوفانی سی محبت ہلکورے لے رہی تھی، تو دوسرے کی آنکھوں سے غصے کے شعلے لپک لپک گئے تھے۔ کئی ثانیے ایک دوسرے کو دیکھتے رہنے کے بعد روحان نے جیسے ہی اس کی طرف ہاتھ بڑھایا وہ 2 قدم پیچھے ہوئی۔ تماشا دیکھ رہے ہو میری بے بسی کا؟ مذاق اڑا رہے ہو؟ بہت اچھا لگ رہا ہے نا ایک لڑکی خود سے جھک گئی تمہارے آگے؟ تسکین ملی تمہیں؟ مردانہ انا تو خوشی سے دھمال ڈال رہی ہوگی، ایسا ہی ہے نا؟ یہ کہ بعد دیکھ اس کے سوالوں کو سنتے وہ بازو سینے پر لپیٹے اسے دل جمعی سے سننے لگا، جبکہ نظریں ابھی بھی اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ مجھے لگا تھا شاید تم مجھ سے، وہ اس کی ادھوری بات کا مطلب سمجھتے ہوئے ہاتھ کی مٹھی بنا کر لبوں پر رکھتا اپنی مسکراہٹ روکنے لگا، جبکہ نظریں ایک پل کو جھکی تھی۔ مجھے لگا تھا شاید تم مجھ سے، وہ اس کی ادھوری بات کا مطلب سمجھتے ہوئے ہاتھ کی مٹھی بنا کر لبوں پر رکھتا اپنی مسکراہٹ روکنے لگا، جبکہ نظریں ایک پل کو جھکی تھیں۔ مگر تم روحان، تم نے مجھے نبیل کو اتنی آسانی سے سونپ دینے کا کیسے سوچا؟ ہاں؟ ٹوٹی ہوئی آس سے نوحہ کنہ نظریں روحان کی نگاہوں سے جو ٹکرائیں تو وہ ہل کر رہ گیا۔ کیا اس قدر چاہتی تھی وہ اسے؟ ایک دم اسے خود پر رشک محسوس ہوا۔ گہری سانس بھرتے ہوئے اسے کاندھوں سے تھامتے اس نے طے کر لیا کہ اب ڈرامے کا ڈراپ سین ہو جانا چاہیے۔ تمہیں کسی اور کا ہونے دوں، اب ایسے بھی حالات نہیں ہے زندگی، مذاق میں بھی یہ مت سوچنا کہ تمہیں کسی کا ہونے دوں گا۔ اور آج تم یہ علیزے نے اسے ٹوکنا چاہا۔ لیٹ می کمپلیٹ، اسے چپ کرواتے وہ مزید کہنے لگا، مجھے اقرار کر لینے دو کہ تم سے مجھے بے حد محبت ہے۔ بس کر دو اب۔ خود کو اس کے حصار سے نکالتی وہ بے اختیار چیخی تھی۔ سنا میں نے جو تم نے ماما سے کہا میرے بارے میں، کزن ہوں، اچھا مذاق ہے میرے ساتھ، اچھا ٹائم گزر جاتا ہے، مطلب میں فقط وقت گزارنے کا ذریعہ ہی تو تھی تمہارے لیے روحان۔ تم، وہ بے اختیار سسکی، نبیل سے ہی شادی کر لوں گی میں، ٹھیک ہے؟ وہ کم از کم محبت تو کرتا ہے نا مجھ سے۔ روحان نے جبڑے بھینچتے امڑتے غصے کو دبایا۔ تم مجھ سے فلرٹ کرتے رہے، تمہارے وقت کو رنگین بنانے کا سامان علیزے، اسے الزام پر دھاڑا تو وہ بھی اس کے دھاڑنے پر خائف ہوتی لبوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ میں فلرٹ کروں گا تمہارے ساتھ؟ میں؟ اس کے بازو دبوچتا وہ پھاڑ کھانے کے انداز میں بولا تو اس کی سانس خشک ہونے لگی۔ کہاں روحان کو اس بیسٹ موڈ میں دیکھا تھا جو اس پل وحشی بنا اسے دبوچے کھڑا تھا۔ اس کی گرفت میں وہ پھڑ پھڑا کر رہ گئی۔ اس کا بازو کھینچ کر اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے وہ اسے کچن سے باہر لایا اور آگے قدم بڑھانے لگا۔ علیزے آنکھوں میں آنسو لیے اس کے ساتھ گھسیٹتی چلی گئی۔ اپنے بازو چھڑانے کی کوشش میں ہلکان ہوتے دوپٹہ کہیں راستے میں گر گیا۔ زمان صاحب اور جاوید صاحب آفس، جبکہ دونوں خواتین روم میں بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ رقیہ کے روم کا دروازہ دھاڑ سے کھولتے ہوئے اسے اندر لایا اور بیڈ پر ہی اسے دھکا دے کر رقیہ کے پائروں کے پاس بٹھایا۔ روحان کے تیور اور علیزے کا رونا دیکھ کر بے حد پریشانی سے سمین اور رقیہ ان دونوں کو دیکھنے لگی۔ پھپھو، اسے بتائیں کہ میرا کیا ری ایکشن تھا جب مجھے نبیل کے رشتے کا علم ہوا۔ یہ بھی بتائیے گا کہ میں کیا سوچتا ہوں اس کے بارے میں۔ بتائیے گا کہ جب آپ سے بات کر رہا تھا تو تب 2-3 جھوٹے جملے بولے تھے، کیونکہ آپ کی بیٹی کو میں نے دروازے کے ساتھ کھڑا چھپ کر باتیں سنتا دیکھ لیا تھا۔ بتائیے اسے کہ روحان سب کچھ ہو سکتا ہے مگر نقب زن نہیں۔ آخری الفاظ کہتے ہی لہجہ درد بھرا پرشکوا ہوا تو علیزے کو لگا کچھ بہت ہی غلط کہہ بیٹھی ہے، جبکہ وہ روم سے جا چکا تھا۔ رقیہ نے اسے غصے جبکہ سمین نے تعصب سے دیکھا تھا تو وہ منہ نیچے کیے رونے لگی۔ جب سے ماما نے حقیقت سے پردہ اٹھانے کے ساتھ ساتھ اس کی طبیعت صاف کی تھی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کون سا احساس زیادہ حاوی ہے،
शर्मिंदगी का, पछतावे का, या फिर खुद पर आए गुस्से का। मामी से एक्सक्यूज करने के बाद वो मरे मरे कदमों से रोहान के कमरे की तरफ चल दी ताकि उससे मुआवजत कर सके। ये फजूल काम कब से शुरू किया है तुमने? वो सिगरेट फूंकते हुए लैपटॉप यूज कर रहा था। उसके सर पर खड़ी थानेदार बनी वो पूछ रही थी, और ये भी भूल बैठी थी कि उससे एक्सक्यूज करने आई है। एक नज़र उठाकर उसे देखने के बजाय रोहान ने लैपटॉप बंद किया और ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ा होकर बाल बनाने लगा। सिगरेट हुनूस उसके लबों में दबी हुई थी। जब से थोड़े थोड़े वक्फे के बाद धुआं निकलकर माहौल को आलूदा कर रहा था। तुमसे बात कर रही हूँ मैं। देखना, मामी को बताऊंगी और मामू, उन दोनों को आ लेने दो, अच्छी क्लास लगवाऊंगी तुम्हारी। बालों को सेट करने के बाद खुद पर परफ्यूम छिड़कता वो मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए हुए था। उसकी खामोशी से अलीसे का जी घबराया तो बेसाख्ता उसका बाजू पकड़कर उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। दूर रहो, मैं मजीद कोई इल्ज़ाम बर्दाश्त नहीं कर सकता। झटके से अपना बाजू छुड़ाते हुए वो ठंडे लहजे में बोलकर उसे भी अपनी जगह सर्द कर गया। रूहान, उसकी आंखें यकलख्त आंसुओं से भरी थी तो वो एक नज़र उसे देखकर लब भींच गया। ये रोने धोने का शौक ना बाहर जाकर पूरा करें, मेरे सामने ये हथियार चलाने की कोई ज़रूरत नहीं, समझी आप? वो टुकर टुकर उसके अंदाज तखातुब पर गौर करने लगी। पहली बार उसे अदराक हुआ कि मामला इतना भी हल्का नहीं जितना वो ले बैठी थी। अपना मोबाइल उठाकर वो जैसे ही उसके पास से गुजरा तो उसका हाथ पकड़ गई। प्लीज़। साथ ही एक सिसकारी उसके लबों से अदा हुई क्योंकि उसका वही हाथ रोहान ने पकड़कर शिद्दत से दबाया था, गोया अपना गुस्सा निकाला था उस पर। रोया रोया चेहरा और आस भरी नज़रों से उसे तकती हुई उसकी तेज तरार सी मोहब्बत, बल्कि ज़बान दराज मोहब्बत, जहन में सोचते उसे हंसी आई। मगर फिर भी वो उसे फ़िलहाल मुआफ़ करने का इरादा नहीं रखता था। तभी उसके अगले अमल ने रोहान को साकित कर दिया। दोनों हाथ उसके आगे जोड़े उससे माफ़ी तलब करती वो उसका दिल गुदास कर गई। सिगरेट लबों से निकाल कर जूते तले मसलते उसके हाथों को खोलकर अपने हिसार में ले गया। बेवकूफ़, ये क्या कर रही हो भला? तुम्हें झुकाना कभी भी नहीं चाहा मैंने, झल्ली। तुम्हें झुकाना कभी भी नहीं चाहा मैंने, झल्ली लड़की। जिनसे मोहब्बत हो उनको झुकाकर कौन सी तस्कीन मिला करती है भला? उसके आंसू साफ करते हुए वो अपनी मोहब्बत का मान बख्श रहा था। वो रोई गई तो वो बेबसी से उसे देख कर रह गया। अपने उसूल यूं भी कभी तोड़ने पड़े, उसकी खता थी, हाथ मुझे जोड़ने पड़े। ये लो बस, अब रोना बंद करो। दोनों हाथ उसके सामने जोड़ते वो चिढ़ते हुए बोला तो अलीज़े रोते में हंसी। धूप में बारिश का मंजर देखकर निगाहों में मोहब्बत की तपिश बढ़ गई तो बेइख्तियारी में उसे देखे गया। गुलाबी पड़ती अलीज़े ने उसे ज़बरदस्ती अपना हाथ छुड़वाया और उसकी नज़रों से घबराती बाहर निकल गई। रोहान तमानियत से गहरी सांस लेकर रब का शुक्र बजा लाया कि अब बदगुमानी के बादल छट चुके थे और ज़िंदगी की राह गुजर हसीन थी। जी तो नाज़रीन, कैसी लगी आपको आज की स्टोरी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।